बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अच्छी खूबसूरत प्यारी सुबह का आगाज़ हो चुका होगा और यकीनन आपने दिन का आगाज़ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से किया होगा, क्योंकि जब आप उस पाक ज़ात का ज़िक्र करते हुए, उस पाक ज़ात का शुक्र अदा करते हुए नमाज से तिलावत कुरान पाक से दिन का आगाज़ करते हैं तो फिर पूरा दिन आपका बहुत खूबसूरत जाता है। आपको किसी किस्म के मुश्किलात का, परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता। अगर हो भी तो आप बड़ी खूबसूरती के साथ उस मसले का हल निकाल लेते हैं, क्योंकि नॉर्मली आजकल हम देखते हैं कि ज़रा सी बात होती नहीं है कि हम बहुत ज़्यादा पैनिक कर जाते हैं या बहुत ज़्यादा हम गुस्सा जो है वो करना शुरू कर देते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए ज़रा हमें हमारी दिल और दिमाग के जो शांति है ना, जो इसको सुकून है, जो इत्मीनान है, वो हमें अव्वलीन चाहिए होता है। सो कोशिश किया करें कि दिन का आगाज़ आपका पॉजिटिव हो, क्योंकि जैसे ही आप सुबह उठते हैं अगर फ़ोन तलाश करेंगे, फ़ोन देखेंगे और उस पर ऐसी हैपनिंग आपके सामने आ सकती है, ऐसी सैड न्यूज़ आपके सामने आ सकती है, ऐसा किसी का मैसेज आपके सामने आ सकता है जो आप नहीं सुनना चाहते या नहीं देखना चाहते, तो उससे आपका पूरा दिन ख़राब हो सकता है, जो कि हम कभी नहीं चाहेंगे। ऑब्वियसली कोई नहीं चाहता। तो कोशिश किया करें कि दिन का आगाज़ आपका खूबसूरत हो। इसी प्यारी बात को लेकर आगे बढ़ते हैं। आज बड़े इंटरेस्टिंग हमारे पास मौज़ूआत हैं, वन बाय वन इंशाल्लाह आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। फ़र्स्ट टॉपिक बताने से पहले एक रिपोर्ट आप लोगों के साथ शेयर कर लेते हैं जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है। गर्मी है और गर्मी की जो शिद्दत है उसमें दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। वो पहले हम पाकिस्तान की बात करते थे, लेकिन अब और भी ऐसे ममालिक हैं जहाँ लोग बड़े शौक़ से जाना चाहते थे, लेकिन अब जब वहाँ पे हमने देखा है कि एक ऐसी शिद्दत, गर्मी की जो शिद्दत वहाँ पे जिसने सर उठाया है और हज़ारों अफराद की जानें गई हैं। मैं बिल्कुल बात कर रही हूँ यूरोप की। हमारे लोग बहुत खुशी से वहाँ जाना चाहते हैं, लेकिन शायद ये हमारे लोग सर्वाइव कर जाते हैं क्योंकि यहाँ की गर्मी के वो आदी हैं, वो लोग गर्मी के आदी नहीं है। तो ज़रा डिटेल से बताती हूँ कि यूरोप पे ये जो शदीद गर्मी की लहर आई है, इसने लगभग 10,000 से ज़ायद जो कीमती जानें हैं वो ली हैं। और यूरोपीय हुकाम के मुताबिक सिर्फ जून की अगर बात की जाए, ये कोई 2-3-4 महीनों का डेटा नहीं है, सिर्फ जून की बात की जाए तो जून की गर्मी से तकरीबन 10,000 से ज़्यादा जो है वो हलाकतें हुई हैं। और इसके अलावा हुकाम का ये भी कहना है कि गर्मी से जान गंवाने वालों की जो तादाद है वो लगभग देखी जाए तो 65 साल या इससे ज़ायद थी, जिससे ये बात ज़ाहिर होती है कि जो गर्मी की शिद्दत है इसने सबसे ज़्यादा जो बुज़ुर्ग अफराद हैं उनको इसने मुतासर किया है, उनकी जानें गई हैं। इसके अलावा यूरोपीय हुकाम के मुताबिक ये जो अदाद व शुमार इकट्ठा किया गया है ये 27 यूरोपीय ममालिक से जमा हुआ है, यानी वहाँ से ये सारा ये फिगर लिया गया है। और इसके अलावा माहिरीन का ये भी कहना है कि जिस तरह ये मौसमियाती तब्दीलियाँ आ रही हैं, इसके बाहिस यूरोप की जो गर्मी है उसकी जो शिद्दत यानी कि उसका जो दौरानिया है वो मुसलसल बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, जिसके बायस बुज़ुर्ग अफराद और दीगर जो हसास लोग हैं जिनका इम्यून सिस्टम बहुत कम है, उनको सेहत के संगीन ख़तरा जो है वो लाहक हो सकते हैं। गर्मी की लहर कम अज़ कम बुध तक जारी रहेगी और इसके साथ फ़िज़ा में देखा जाए तो जो गर्द गुबार है वो भी शामिल होगा। गर्मी का जो असर है वो सबसे पहले यूरोप के ऐसे ममालिक में देखने को मिलता है जहाँ लोग ऑब्वियसली बहुत ओपनली घूम रहे होते हैं या उन्हें लगता है कि शायद मौसम उन पे असर नहीं करेगा, ये कहीं ना कहीं कोप अप कर जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। सो इस चीज़ का ख्याल अब यूरोपीय ममालिक के जितने भी लोग हैं उन्हें रखना होगा कि मौसम जो है वो कभी भी करवट ले सकता है, किसी जाने भी बढ़ सकता है, तो सेहत का ख्याल रखें। और ख़ासकर वो लोग जो बड़े शौक़ से जो है वो जाते थे, ऐसे मुल्क का सफ़र करते थे, अब ज़रा ख्याल करके जाइएगा कि वहाँ पे भी शदीद गर्मी की लपेट में ये ममालिक आ चुके हैं। वेल, टॉपिक की तरफ आते हैं। आज जो हमारा पहला टॉपिक जिस पे हम बात करने वाले, बड़ा खूबसूरत टॉपिक है। खूबसूरत इसलिए है कि कहते हैं कि अगर आपकी ज़िंदगी में कोई भी और आपका दोस्त ना हो, यानी मैं एक इंसान की बात कर रही हूँ, कोई भी इंसान आपका दोस्त ना हो, किसी से भी आपकी गपशप ना हो, लेकिन अगर एक चीज़ आपकी ज़िंदगी में है तो आप कभी अपने आप को तन्हा महसूस नहीं करेंगे। और हमने अपने बड़ों से, बुज़ुर्गों से ये सुना भी है कि वो जो चीज़ है वो आपकी बेहतरीन साथी, बेहतरीन दोस्त कहलाती है। वो क्या है? आपके किताब, बुक। तो इसी पे आज हम बात करने वाले हैं कि किताब पढ़ने की जो आदत है, क्या ये वक्त के साथ साथ, क्योंकि एक ऐसी दौड़ में हम शामिल हो चुके हैं जिस कहाँ पे हमने ब्रेक लगानी है हमें बिल्कुल पता नहीं है। टेक्नोलॉजी का दौर है, ई बुक का भी सिलसिला आ चुका है, ऑडियो
کلپس جو ہیں وہ بھی اب آبویسلی آ رہے ہوتے ہیں, ویڈیو کلپس آ رہے ہیں, تو اس پہ ساری چیزیں آپ کو ملتی ہیں. لیکن جو ہم نے اپنے بڑوں سے, بزرگوں سے, اپنے ٹیچر سے, اپنے علماء کرام سے جو ہم نے سنا کہ کتاب جو ہے وہ بہترین ساتھی ہے, لیکن آج اس ساتھی کو, اس دوست کو کہیں نہ کہیں ہم نے اپنی مصروف ترین زندگی میں گم کر دیا ہے یا کہیں ہم سے کھو گئی ہے. تو کیسے واپس یہ کتاب پڑھنے کی عادت کو ہم لا سکتے ہیں؟ یہ بچوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے یہ کتنی اچھی ہے؟ لائبریری کانسیپٹ جو ہے کیا یہ ختم ہوتا جا رہا ہے, یا جو نارملی ہم سنتے ہیں کہ کتابیں بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں اس لیے بھی لوگ پرچیز نہیں کرتے, تو ای بک کی طرف آ جاتے ہیں, آڈیو ویڈیو کلپس کی طرف آ جاتے ہیں. تو ذرا اس پہ ڈیٹیلن بات کر لیں. تو اس پہ ڈسکشن کے لیے ہمارے پاس بڑی معزز شخصیت ہمیں جوائن کر چکی ہیں, سالوں کے ایکسپیرینس ہے, تو ان کے ایکسپیرینس سے آج ہم بہت کچھ سیکھنے کی کوشش کریں گے. پروفیسر خالد جیلانی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم پروفیسر صاحب. جی وعلیکم السلام. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. پروفیسر صاحب بتائیے گا کہ اس وقت موجودہ دور کی ہم بات کریں, کیا سمجھتے ہیں آپ کی کتاب پڑھنے کی جو عادت ہے وہ جو کم ہوتی جا رہی ہے دن بدن, وجوہات کیا ہیں, آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اس میں دیکھیں, ہمیں موازنہ کرنا چاہیے ترقی یافتہ دنیا کا اور ترقی پذیر دنیا, بالخصوص جس سوسائٹی میں ہم رہ رہے ہیں. جی. اگر ترقی یافتہ دنیا میں کتاب کی اہمیت کم ہوئی ہے تو پھر میں آپ سے متفق ہوں. لیکن آپ دیکھیں کہ اس وقت جو ترقی یافتہ دنیا ہے وہاں پر سب سے پہلا کام یہی ہوتا ہے, کوئی بھی ملک لے لیں, دنیا میں جب کوئی قابل قدر کتاب شائع ہوتی ہے تو ہر ملک میں اس کا فوری طور پر ترجمہ چھاپ دیا جاتا ہے, یونیورسٹیز میں پھیلا دیا جاتا ہے. بالکل ایسے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کتاب کی اہمیت, اور میں چونکہ مسلمان ہوں تو میرے پاس تو سب سے بڑی دلیل یہی ہے کہ اس کائنات کی جو کنجی ہے, آخری آفاقی کتاب ہے, وہ بھی چمڑے, پتھر, کپڑے, پتھروں سے لکھا, جب اس کو وہی آتی تھی اور لکھا جاتا تھا, وہ بھی بالآخر ایک کتاب کی شکل میں قیامت تک کے لیے محفوظ کر دی گئی ہے. یقینا. تو اس کی اہمیت کا اور اس سے زیادہ کیا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے ہاں کتاب, چونکہ میں اس عمر سے تعلق رکھتا ہوں, اس طبقے سے جس نے ایسا زمانہ دیکھ رکھا ہے جب ایک آنا لائبریری ہوا کرتی تھی. ہم پیسے جو بھی ملتے تھے ہمیں خرچے کے لیے, ہم محلے میں قائم چھوٹی چھوٹی لائبریریاں ہوتی تھیں, وہاں سے ایک آنا کتاب کرائے پر لا کر اور ان کتابوں کا مطالعہ کیا کرتے تھے. زبردست. تو کتاب کی اہمیت, اب یہ آپ نے جس بات کا ذکر کیا کہ آج کے زمانے میں لائبریری کانسیپٹ دیکھیں تو بہت ہی کم, لائبریری کانسیپٹ میں یہ دیکھیں کہ اب زمانے کے مطابق, ٹیکنالوجی کے مطابق ای لائبریری اور ہیومن لائبریری کا بھی کانسیپٹ ہم نے کل ہی ایک افسانہ سنا ہے. لیکن اس کے باوجود جی, جو کتاب پڑھنے والے لوگ ہیں آج بھی ہیں, لیکن بے شک تعداد میں بہت کم ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ہیں. اب وہ عادی ہو جاتے ہیں کتاب کے ہر ورق کی خوشبو کے. یعنی جب آپ اس کا پنا پلٹتے ہیں, پنا پلٹنا ہے, دیکھیں تھک ہار کے پورا دن, اس کے بعد اب اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے چھوٹے اور بڑے سب اس وقت پہلا سہارا آج کل موبائل فون کا لیتے ہیں. یہ بات ہے. لیکن اس کے باوجود جو کتاب کا عادی ہے, جو مطالعے کا عادی ہے, وہ تھک ہار کے, کھا پی کے رات کو جب بستر پر لیٹتا ہے, اس کی تھکاوٹ کتاب کی ورق گردانی اور صفحات کی خوشبو, اس سے اس کی تھکاوٹ آہستہ آہستہ, اور پھر جو اس کتاب, اپنی پسندیدہ کتاب سے وہ جو کچھ پڑھتا ہے اس سے حاصل کرتا ہے, اور اس کے بعد جو اسے نیند آتی ہے. تجربہ کر کے دیکھ لیجئے کہ یہ جو موبائل ڈیوائس ہے یا سوشل میڈیا کے باقی جو ذرائع ہیں, اس کے بعد کیسی نیند آتی ہے رات کو جب ہم دیر تک استعمال کرتے ہیں, اور کتاب پڑھنے کے بعد کیسی نیند آتی ہے. ابھی آپ نے اپنے انٹرو میں بڑی خوبصورت بات کی کہ صبح کی نماز اور اس کے بعد آپ نے قرآن کی تلاوت کا ذکر کیا. تو کتاب کی تلاوت, کتاب مبین کی تلاوت
दिल से तिलावत हो तो पूरा दिन कैसे आपका अच्छा नहीं गुजरेगा। यकीनन ऐसे ही। अच्छा, नौजवानों की बात करें, क्योंकि आपने कहा कि एक ऐसा अभी भी तबका है जो किताब के साथ जुड़ा हुआ है, भले ही वो कम क्यों ना हो। आज के दौर की चूँकि हम बात कर रहे हैं साथ, तो बच्चों की बात करें, नौजवानों की बात करें, तो इनकी किताब से वो दोस्ती कैसे कराई जाए, या किताब की जो अहमियत है वो कैसे बताई जाए कि जो अगर आपको सुकून चाहिए, जिस तरह आपने नींद का जिक्र किया कि अगर किताब पढ़ के जो नींद आती है और फ़ोन देखते हुए जो नींद आती है, दोनों में आपने डिफरेंस जो है वो बताया है, तो ये अहमियत अपने बच्चों को या नौजवानों को कैसे बताएं? देखें, इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि जो हमारी नई नस्ल है हम उसको एक तरफ कर दें, उसका कतअन कोई कसूर नहीं है इस मामले में। अब कसूर किसका है? हमने अपनी नानी को देखा हुआ है, अपनी दादी को नहीं देख पाए। अपनी वालदा जब हमें रात को लिटाती थी सुलाने के लिए, तो वो चंद मखसूस कहानियाँ होती थी वो सुनाया करती थी। बिल्कुल। अच्छा, उन कहानियों का क्या फ़ायदा होता है? उन कहानियों का फ़ायदा ये होता है कि आपके जहन में कुछ चीज़ें, कुछ बातें, कुछ उसूल रासिख होना शुरू हो जाते हैं। माएँ जब रात को, या दादियाँ या नानियाँ जो कहानियाँ, जो बातें किया करती थी, वो यकीनन आपके दीन, इखलाक और इस किस्म के मौज़ूआत पर हुआ करती है। बिल्कुल, यानी उन कहानियों से हमारी तरबियत भी हो रही होती थी। ऐसे ही है, ऐसे ही है। फिर जब बच्चा स्कूल जाता था, कॉलेज जाता था, तो उसकी इब्तदाई तरबियत माँ की गोद में हो चुकी होती थी। यकीनन। देखें, इसमें सबसे पहला जो रोल है वो पेरेंट्स का है, वालिदैन का है। अगर बच्चा वालिद वालदा को किताब पढ़ते हुए देखेगा, उन्हें घर में किताब लाते हुए देखेगा, तो यकीनन वो उस किताब को छेड़ेगा। ट्रू। वो देखेगा कि मेरे वालिद या मेरी वालदा ये क्यों लाए हैं? क्या इसको क्या करते हैं। जो पढ़ रही पढ़ना है, नहीं भी आएगा तो भी किताब से उसको टच करना। जैसे बच्चे हमारे मोबाइल, छोटे छोटे बच्चे हमारे मोबाइल आहिस्ता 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 मोबाइल आप मासूम बच्चे को दे दें, वो भी यूं करने लग जाएगा, और आहिस्ता आहिस्ता वो उसको इस्तेमाल करना भी सीख जाता है। ऐसे और फिर वो उसकी जान नहीं छोड़ेगा। बिल्कुल ट्रू। तो इसी तरह अगर बच्चा देख रहा है कि मेरे वालिद या मेरी वालदा घर में किताब ला रही हैं और किताब पढ़ा रही हैं, तो डेफिनेट उसका असर पड़ेगा। फिर हमारे तालीमी इदारे हैं, वहाँ पर हमारे ज़माने तक बच्चों को लाइब्रेरी, छोटी क्लासों के बच्चों को भी लाइब्रेरी विज़िट कराया जाता था, जाते थे, किताबें लेते थे। असातिज़ा का इसमें बहुत अहम रोल है। बच्चों को वो दरसी कुतब के साथ साथ कोई ना कोई ऐसी किताब ज़रूर उन्हें अपने पास रखने का मशवरा दें जिसे वो दिन में 20 मिनट 30 मिनट, बेशक रात को सोते वक्त। मैं आपको एक, पता नहीं आप इस बात को क्या समझें, कि हमारे ज़माने में डाइजेस्ट हुआ करते थे। बिल्कुल होते थे। अच्छा, डाइजेस्ट हर किस्म का होता था। तो मसलन मैं अगर आपको, मेरा जो सब्जेक्ट है वो तारीख़ है, हिस्ट्री यानी, लेकिन जब मैं बात करता हूँ तो मुझे उर्दू बोलने में आसानी रहती है, हालांकि मैं बेसिकली पंजाबी हूँ। अच्छा। अब ये वो डाइजेस्ट की जो उर्दू है, उर्दू डाइजेस्ट, और उसके अलावा सियारा और इस किस्म के जो डाइजेस्ट थे जो इंफॉर्मेटिव हुआ करते थे, मैगजीन्स हुआ करते थे, उनको पढ़ के, अखबार को पढ़ के, इवन अखबार को पढ़ के हमारी उर्दू मुनासिब रही है। बिल्कुल ऐसे। ट्रू। तो आज ऐसा लगता है कि मतलब उर्दू बोलने वालों का से जब उर्दू बोली जाती है तो आप मतलब अब हम बच्चों से अगर बात करें, इवन वो हमारी कौमी ज़ुबान है, ठीक है, अंग्रेज़ी मोस्टली स्कूलों में अब यही पढ़ाया जा रहा है, पेरेंट्स भी चाहते हैं कि हमारे बच्चे अंग्रेज़ी जो है यही बोलें और यही वो सीखें। जो हमारी कौमी ज़ुबान है वो हमें लिखनी नहीं आती, हमें प्रॉपर बोलनी नहीं आती, जैसे आपने जिक्र किया डाइजेस्ट का या दीगर मैगज़ीन्स का। अब अगर इस तरह की चीज़ें वो पढ़ें, किताबों को पढ़ें, तो ना सिर्फ अल्फाज का मजमूआ उनके पास इकट्ठा होगा, बल्कि उनकी अपनी कौमी ज़ुबान वो बोलने में आसानी होगी। हम इससे भी दूर जा रहे हैं जो हमारी एक पहचान है। देखें, ये तो आपने ऐसी चीज़ का जिक्र कर दिया कि जो हमारा वीक पॉइंट है,
قومی زبان اردو ہے, مذہبی زبان عربی ہے, اور ہمارا میکسیمم لٹریچر جو ہے وہ فارسی میں ہے اس بر صغیر پاک و ہند کا. یا اگر ہم یہاں سے باہر جاتے ہیں تو جتنی مسلم سوسائٹیز ہیں, مسلم ادوار ہیں, ان کا سارا لٹریچر, تاریخی, ادب, ہر چیز فارسی میں موجود ہے. اس ہمارے خطے میں فارسی سرکاری زبان ہوا کرتی تھی. ان ساری زبانوں سے ہم دور ہوتے جا رہے ہیں, بلکہ اگر مجھے آپ اجازت دیں ہمیں دور کیا جا رہا ہے. تو انگریزی پڑھنے میں, انگریزی سیکھنے میں تو کوئی حرج ہی نہیں ہے. بالکل ایسے, وہ بھی ایک زبان ہے obviously. چونکہ وہ آج کی ترقی یافتہ زبان ہے, سب سے زیادہ اس میں کام ہو رہا ہے, تو اسے سیکھنے میں تو کوئی حرج نہیں, اسے اختیار کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. لیکن نوحہ اس بات کا پڑھنا ہے کہ ہر قوم اپنی قومی زبان کو پہلا نمبر دیتی ہے. یعنی آپ اس کے درجات مقرر کر دیں, قومی زبان اردو ہے, بے شک آپ انگریزی پڑھائیں, ضرور پڑھیں. دنیا کی ہر زبان سیکھنا, پہلے زمانے کے جو علماء ہوا کرتے تھے, اور جو ایک ریسرچ کے لیے پیدل یا گھوڑوں پر بیٹھ کے دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے اسے حاصل کرنے کے لیے جاتے تھے, وہ سارے علوم حاصل کیا کرتے تھے. اور ان کی جو پہلی ان کی جستجو ہوتی تھی وہ یہ تھی کہ علم حاصل کرنا ہے. اچھا, یہ بھی میں یہاں پہ وضاحت کرتا چلوں کہ یہ جو مصنوعی دور جس میں ہم لوگ زندہ ہیں, اس میں ہم کوشش کرتے ہیں میموری, یادداشت پر ہم زیادہ زور ڈالتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھ لیں کہ ہمارا جو نظام تعلیم ہے وہ رٹے کی بنیاد پہ ہے. نالج سے ہم دور ہوتے جا رہے ہیں. اچھا, نالج کا یہ ہے کہ ہمارے پورے ملک کو آپ دیکھ لیں, میں ملک کا زیادہ حصہ میں دیکھ چکا ہوں, ہمارے یہاں علم پر زور نہیں ہے. ہمارے یہاں وہی جو ہمارا تعلیمی نظام ہے, رٹے پر, گاؤں میں بھی شہروں میں بھی اس پر زیادہ زور ہے. تو اس کا نتیجہ یہی ہوگا کہ آپ اپنے اصل سے ہٹ جائیں گے. کتاب, یہ دیکھیں آپ نے اپنے سیٹ پر کتابیں رکھی ہوئی ہیں, کیوں رکھی ہوئی ہیں؟ ان کی کوئی اہمیت ہے obviously. تو جب آپ کتاب کا ایک صاحب مطالعہ شخص کو بٹھائیں اور ایک وہ شخص جو پورا دن سوشل میڈیا سے سنتا ہے, دیکھتا ہے, اس کو بٹھائیں, دونوں کی شخصیات میں, ان کی بول چال میں, ان کی گفتار میں زمین آسمان کا فرق ہوگا. جو کتاب پڑھنے والا شخص ہے وہ دلیل کے ساتھ بات کرے گا, وہ مثبت انداز میں بات کرے گا, وہ اپنی بات آپ تک پہنچائے گا بغیر کسی تعصب کے اور غصے کے. ایسے ہی ہے. اور سوشل میڈیا پر ڈپینڈ کرنے والے کے پاس جب دلیل ختم ہو جائے گی تو وہ فوراً جھگڑا کرنا شروع کر دے گا, تحش میں آ جائے گا, اوفینسو ہو جائے گا obviously. اچھا, ای بک کا بھی ہمیں کانسیپٹ بہت دیکھنے کو ملتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم فزیکل کتاب نہیں پڑھ رہے تو کتاب تو ہم پڑھتے ہی ہیں, موبائل میں ای بک ہے, اب ڈیجیٹل دور ہے تو ہم ای بک پڑھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ وہاں پہ بھی کتاب پڑھ رہے ہیں, اگر فزیکل کتاب پڑھتے تو وہ بھی. لیکن وہ جو آپ پہلے ذکر کر رہے تھے کہ جب آپ کتاب کو ٹچ کرتے ہیں اور آپ کو آپ جب پلٹتے ہیں, اب دونوں میں یہ ڈفرینس آ رہا ہے. ٹھیک ہے, الفاظ کا اس کو مجموعہ تو مل جائے گا. آیا اب یہ جو ایک پریکٹس ہے, جس طرح بہت سارے ہم دیکھتے ہیں ایونٹس بھی ہوتے ہیں کتابوں کو لے کے, اس طرح کی ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز چل رہی ہوتی ہیں, وہاں پہ ہمیں موسٹلی سینئر سٹیزن جو ہیں وہ دیکھنے کو مل رہے ہوتے ہیں. بہت ریئر ہو کہ نوجوان یا بچے وہاں پہ ہوں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ اس طرح کے ایونٹس کے اندر بچوں کو, نوجوانوں کی جو شراکت ہے وہ بھی بہت بڑی تعداد میں ہونی چاہیے تاکہ وہ فزیکل کتاب کی اہمیت کو سمجھ سکیں, کہ اس سے آپ کی جو ایک ذہنی تناؤ ہے وہ بھی کم ہوتا ہے. ای بک اور ای لائبریری کا ذکر کیا ہے, اسے اختیار کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا نا کہ اگر آپ کو کوئی کتاب لینے کے لیے انڈیا جانا پڑے, انڈیا کی لائبریری میں پڑی ہے, تو اس سے بہتر ہے کہ آپ وہ. اچھا, یہاں پہ جو المیہ ہے وہ یہ ہے کہ کتاب چھاپنے والے حضرات پر بھی یہاں بات ہونا ضروری ہے کہ انہوں نے کتاب کو اتنا مہنگا کر دیا ہے, ایکسپینسو ہو گئی ہے کہ کتاب عام آدمی کی پہنچ سے بہت دور ہو گئی ہے. اچھا, دوسری بات جو آپ نے کی, میں اس میں ذرا اس سے بڑھ کر بات کروں گا کہ بجائے اس کے کہ آپ میلے بہت ضروری ہیں, کتاب میلے بہت ضروری ہیں, کتاب میلوں کو لوگوں کے پاس لے جائیں.
بجائے اس کے کہ آپ ایک جگہ کتاب میلہ لگائیں اور انتظار کریں کہ کون آئے گا. تو اس سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ کتاب میلوں کو لوگوں کے پاس لے جانے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ تعلیمی اداروں میں یہ میلے لگائیں اور مسلسل لگائیں, کثرت سے لگائیں. تو وہ جو کمی آپ کہہ رہی ہیں کہ بچوں کو خاص طور پہ, تو بچوں کے لیے بہت آسانی ہوگی کہ اگر ہر مہینے ان کے ادارے میں ایک کتاب میلہ لگتا ہے, وہ لازماً گھر جا کر ڈسکس کریں گے اپنے پیرنٹ سے. اور یہاں پروفیسر صاحب انفارچونیٹلی آپ کہ ہر مہینے یہ جو تعلیمی اداروں کے اندر یہ میلے لگائے جائیں, لیکن ہر مہینے ہر ہفتے ہمارے تعلیمی اداروں میں میلے تو لگتے ہیں, لیکن وہ کبھی مینگو ڈے ہوتا ہے, کبھی پنک ڈے ہوتا ہے, کبھی اورنج ڈے, کبھی بلیک ڈے ہوتا ہے, لیکن یہ بک ڈے ہم نہیں مناتے. کتاب پڑھنے کی عادت اور اس عادت کو کیسے ہم اپنا سکتے ہیں, اور یہ کتنی بہترین عادت ہے, اسی پہ ہم بات کریں. پروفیسر خالد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. پروفیسر صاحب ہم بات کر رہے تھے کتاب میلے کی, تو اس میں ذکر ہوا, آپ نے تعلیمی اداروں کا ذکر کیا, تو ہم یہ بات کر رہے تھے کہ وہاں پہ کتاب میلے تو بہت ہی ریئر کہیں ہو سکتا ہے کسی ایک آدھے اسکول میں ہو, لیکن جس طرح ہر اسکول ہر ادارے کے اندر ہمیں اورنج ڈے, بلیک ڈے, مینگو ڈے اور یہ ڈے منانے کو ملتے ہیں, جن کا ہو سکتا ہے ایسے کوئی ہمارے جو ہے شخصیت کے ساتھ, ہمارے جو ایک تربیت ہے اس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہ ہو جتنا کہ اس کتاب کا ہے. تو اب یہاں پہ ذرا تعلیمی اداروں کو ڈیفائن کریں کہ اس طرح کے دن تو وہ منا رہے ہیں, لیکن جو ضروری ہیں یا جس سے بچے کا تعلق بنانا ضروری ہے, اس دن کی طرف ہمارا کوئی توجہ یا دھیان ہماری نہیں ہوتے. دیکھیں, مجموعی طور پر جو ہماری سوسائٹی ہے وہ کمرشلائز ہے, انفارچونیٹلی, چاہے وہ سرکاری شعبہ ہو یا غیر سرکاری شعبہ ہو. ہم تعلیم کو لے لیتے ہیں, یہ جن پروگرامز کا آپ ذکر کر رہی ہیں, اورنج ڈے اور پنک ڈے, اور ان کے پیچھے اگر آپ جائیں تو ان کے پیچھے تجارت چھپی ہوئی ہے. ہر ہفتے بچہ نیا یونیفارم, نئے کلر کا, متعلقہ چیزیں, وہ سب ایک ہی میڈیم اگر اختیار کر لیا جائے تعلیم کا, تو اس میں کیا دقت ہے؟ مثال کے طور پہ ہمارے ہاں تعلیمی اداروں میں ایک ہی وقت میں کتنے میڈیم ہیں, کتنی طرز کے تعلیمی ادارے ہم نے بنا رکھے ہیں. حکومت جو ہے اس کا کام ہے کہ چلیں ہم اپنے موضوع کی طرف, حکومت کا کام یہ ہے کہ کتاب کو قاری تک پہنچانے کا ایسا انتظام کرے کہ راستے میں جو رکاوٹیں ہیں وہ اگر دور نہیں بھی ہو سکتی تو کم ضرور ہو جائیں. بالکل ایسے. تو اس کے لیے حکومت اپنی جگہ پہ, تعلیمی ادارے, وہ جو ایک ہم نے ایسے ٹیچرز دیکھے تھے جو بغیر پیسوں کے ٹیوشن پڑھایا کرتے تھے, درد والے لوگ. اصل میں ریٹائرمنٹ کے بعد چونکہ اب سوچنے کا بہت سارا وقت ہے, میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ تعلیم کے شعبے میں صرف درد رکھنے والے لوگوں کو آنا چاہیے, لیکن اب ایسا نہیں. اب تو چیزیں تو پھر ہماری مرضی کے مطابق نہیں چلتی, لیکن میں ایک آئیڈیلائز بات کر رہا ہوں کہ یہ تعلیم جو ہے اس کو چونکہ پیغمبرانہ پیشہ کہتے ہیں, تو اس میں درد رکھنے والے جو بھی شعبہ لوگوں سے متعلق ہو, عوام سے متعلق ہو, اس میں جب تک انسان کا درد رکھنے والے لوگ نہیں ہوں گے تو وہ ایک مشینی انداز میں چلے گا. بزنس پوائنٹ آف ویو یا کاؤنٹر پہ بیٹھے ہوئے شخص کو اس سے کوئی مطلب نہیں ہوگا کہ مریض کی جان جا رہی ہے, وہ کہے گا پہلے آپ اتنے پیسے جمع کرائیں, اس کے بعد ہم آپ کو انٹرٹین کریں گے. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں نا, یہ آتی ہی کتاب کے مطالعے سے. بالکل ایسے. اگر آپ اس کے پیچھے چلے جائیں نا, میں نے ابھی ایک مثال دی تھی کہ صاحب مطالعہ شخص کی شخصیت بالکل مختلف, اور جو مطالعے کے بغیر وہ بھی بڑے بولنے والے لوگ ہوتے ہیں, سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے, تو اس میں فرق آپ کو پتہ لگ جائے گا, اصل اور نقل. تو کمرشلزم نے ہمیں ہماری تقریباً پوری سوسائٹی کو نگل لیا ہے, اور اس میں یہ کتاب بھی شامل ہو گئی ہے. تو کیا ہم کوئی امید رکھ سکتے ہیں کہ یہ سوسائٹی میں ایسا کوئی بدلاؤ آئے گا؟
نہیں امید دیکھیں مثلاً آج ہم کتاب کے مقابلے میں کس چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں؟ ٹیکنالوجی کو. ہم یہ جانتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کی عمر بہت کم ہوتی ہے. ہم نے وہ کالے کالے فون ہوتے تھے ایسے ایسے کر کے اور ان کو مارو بھی تو وہ نہیں ٹوٹتے تھے, وہ زمانہ ہوتا تھا. اب ہمارے ہاتھ میں یہ ڈیوائس ہے, ذرا سے گرے اور وہ گئی. اور اگلے 10-15 سال کا ہمیں کچھ نہیں پتا کہ نہ جانے ٹیکنالوجی کہاں چلی جائے گی. ایسے ہی ہے. تو جو چیز اس کی عمر ہی نہیں ہے اتنی, تو اس پہ کیا ڈیپینڈ کرنا. اور پھر اس ٹیکنالوجی سے ہماری زندگی مصنوعی ہو رہی ہے. بالکل ایسے. میں بہت غور کرتا ہوں کہ ایک شخص جو اپنے کھیت میں کام کرتا ہے, پڑھا لکھا بھی ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, تو وہ پڑھا لکھا بھی ہوتا ہے, کھیت میں کام بھی کرتا ہے, اس کی ورزش بھی ہوتی ہے, اور وہ کھانا بھی کھاتا ہے, اور اپنے گاؤں میں اچھے کام بھی کرتا ہے, اور کتاب بھی وہ یقیناً پڑھتا ہوگا. اور پڑھتے ہیں لوگ گاؤں میں, یہ تو نہیں ہے کہ صرف شہروں میں کتابیں پڑھی جاتی ہیں, دیہاتوں میں بھی وہ پڑھی جاتی ہیں. اچھا, جو شخص اس ٹیکنالوجی پر ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ آئندہ سالوں میں نہ جانے اس کے ہاتھ میں کون سا آلہ ہو, کون سی ڈیوائس ہو. تو ایسی چیز پر ڈیپینڈ کرنا جو آپ کی زندگی کو مصنوعی بنائے. مثلا میری عمر کے لوگ, اب میں پوری زندگی میں کھلاڑی رہا ہوں, لیکن اب اس ڈیوائس نے مجھے لاچار کر دیا. میں چلنے پھرنے سے اور واک کرنے سے محروم ہوتا جا رہا ہوں. اچھا, مجھے تو چھوڑیں آپ, جو ہماری نوجوان نسل ہے وہ گراؤنڈ کی شکل دیکھنا بھول گئی ہے, ایسے ہی محض اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے. بالکل ایسے. تو وہ پیرنٹس خوش قسمت ہیں جن کی اولاد ان ڈیوائسز کو استعمال کرنے کے باوجود پازیٹیو ہیں. یہ خوش قسمت والدین میں ہوں گے وہ لوگ, اور ان کے گھر کا ماحول, اور ہوگا ایسا, کیوں نہیں ہوگا, ہے بالکل ہے یقیناً. لیکن چونکہ یہ چیزیں ہماری زندگیوں پر بہت زیادہ اثر ڈال رہی ہیں, اس لیے ہمیں لگتا ہے کہ ہر طرف ایسا ہی ہے. تو توازن کے ساتھ, اعتدال کے ساتھ, پیرنٹس, اساتذہ کرام, تعلیمی ادارے خاص طور پر, اور سب سے زیادہ جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تنقید نہیں میں کر رہا, میں بالکل ایک عام سی بات کر رہا ہوں, حکومت ایسی پالیسیز بنائے کم از کم جس موضوع پر ہم بات کر رہے ہیں, کہ وہ بچوں کو کتاب کی طرف واپس لے کے جائے. یس. لیکن ہمارے گورنمنٹ کی ترجیحات انفارچونیٹلی کچھ ڈفرینٹ ہی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں. نوجوان اگر روزانہ ان کو یہ پریکٹس کروانا ہم شروع کر دیں کہ آپ بہت نہیں, آپ ٹھیک ہے گھنٹوں کتاب کو نہ آپ وہ ساتھ رکھیں, ڈیلی کوئی 20 منٹ 30 منٹ آپ کوئی بھی اپنی پسندیدہ کتاب, کوئی بھی اسٹوری, کوئی بھی میگزین, کوئی بھی اس طرح کی چیز اٹھا کے پڑھ لیں, تو ایک تو آبویسلی ان کی وہ عادت بننا شروع ہو جائے گی. تو اگر یہ ہیبٹ وہ اب اڈاپٹ کرتے ہیں, یہ عادت وہ اپناتے ہیں, تو ان کی شخصیت میں کیا پازیٹیو تبدیلیاں آنا شروع ہو سکتی جو وہ خود محسوس بھی کریں. پھر دیکھیں, اس میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم بچے کو تو یہ کہیں کہ بھئی پڑھ, بھئی کیا پڑھنا ہے, یہ بہت ضروری ہے. پہلے وقتوں میں جی مثال کے طور پہ فزکس کا سبجیکٹ ہے, اب صرف فزکس کے سبجیکٹ پر درجنوں ڈگریاں, بالکل ایسے, اس کی اتنی شاخیں بن گئی ہیں. ہر علم مختلف شاخوں میں تقسیم ہوتا جا رہا ہے. بالکل. اچھا پروفیسر صاحب, اپنی اسی بات کو آپ سم اپ کر دیجئے ایک پیغام کی صورت میں ناظرین کے لیے. ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کتاب پڑھنے کی عادت ڈالیں, گھر سے ڈالیں. گھر میں ایسی کتابیں لائیں جو ضروری نہیں ہے کہ وہ درسی کتب ہوں,
وہ کہانیوں کی کتابیں ہو سکتی ہیں, وہ آپ کے دین سے متعلق ہو سکتی ہیں, وہ آپ کی ثقافت سے متعلق ہو سکتی ہیں, تاریخ سے متعلق ہو سکتی ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا جو اگلا ٹاپک ہے وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے. اس سے پہلے ہم کتاب کی اہمیت پہ بات کر رہے تھے, کتاب کی عادت پہ بات کر رہے تھے. اب یہ جو ٹاپک ہے اسی کی کڑی کہہ سکتے ہیں. نارملی ہم کہتے ہیں کہ بچوں کو صرف تعلیم حاصل کرنے تک کتاب پڑھنی چاہیے, اسکول میں وہ کتابیں پڑھیں, لیکن اب چونکہ اس سے بھی آگے کی چیز آ چکی ہے, یعنی کہ ہم بڑے ماڈرن ہو چکے ہیں, یا کہیں کہ جدید دور آ چکا ہے, تو وہ جو بچوں کی کتابیں تھیں جو کہیں نہ کہیں ان کی تھوڑی بہت دوستی کتابوں سے رہتی تھی کہ چلے اب اور کوئی کتاب نہیں تو وہ اسکول کی کتاب, کالج, یونیورسٹی کی کتابیں پڑھ لیتے تھے, اب وہ بھی چینج ہو گئی. یعنی کہ آن لائن ایجوکیشن کی طرف لوگ آ چکے ہیں, ای بک کا کانسیپٹ آ چکا ہے, اور یہ آن لائن ایجوکیشن کا جو کانسیپٹ زیادہ متعارف کرایا گیا وہ کووڈ کے دنوں میں ہوا. اچھا, اب اس میں ہم دیکھیں تو آن لائن ٹھیک ہے, ایک اس کا ایک پازیٹیو بھی ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ لوگ, وہ بچیاں جن کی اپروچ شہروں تک, کالج, یونیورسٹیز تک نہیں ہوتی, تو وہ گھر بیٹھ کے اپنے جو ایجوکیشن ہے اس کو وہ کنٹینیو کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت اچھی چیز ہے, لیکن اس میں اب کچھ چیلنجز بھی ہیں. اب کیپٹل کی بات کریں, کیپٹل کے اندر رہتے ہوئے ہمیں انٹرنیٹ کا بہت زیادہ ایشو آتا ہے. تو جو دور دراز کے علاقے ہیں, جو مسافات ہیں, جو دیہات ہیں, جو گاؤں کے اگر میں بات کروں, وہاں تو پھر وہاں آپ خود دیکھ لیں کہ موبائل جو سگنلز ہیں ان کا بہت ایشو ہوتا ہے. انٹرنیٹ کیسے وہاں پہ جو ہے وہ بہترین کام کرے گا. تو ذرا اس پہ بات کر لیتے ہیں کہ عمومی طور پہ کیا چیلنجز آ سکتے ہیں ایک اسٹوڈنٹ کو آن لائن ایجوکیشن میں, ٹیچرز کو کیا ایشوز آ سکتے ہیں, یا جو ایک عملی مضامین تدریس ہوتی ہے اس میں کیا ایشو آ سکتے ہیں. امتحانات کی بات کی جائے, ایگزامس کی بات کی جائے, تو کیا اس میں آن لائن ایجوکیشن میں وہ شفافیت ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے, یا وہاں بھی کہیں نہ کہیں چیزیں لیک کر جاتی ہیں. تو آئیے ذرا ڈیٹیل میں بات کر لیتے ہیں. اس پہ ڈسکشن کے لیے ہماری مہمان ہمیں جوائن کر چکی ہیں ایجوکیشنسٹ ہیں جی آپ فجر رابعہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. بہت شکریہ فجر آپ کے تشریف آوری کا. بتائیے گا بینگ ایجوکیشنسٹ کیا سمجھتی ہیں کہ آن لائن تعلیم کی طرف ہم دیکھیں, اس کا رجحان بڑھتا ہوا ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے, لیکن جہاں کچھ چیزیں تبدیل ہوتی ہیں سوسائٹی میں ایک دم, تو وہاں اوبیسلی مشکلات ہوتی ہیں, چیلنجز ہوتے ہیں. تو تعلیم کے اندر, یا آن لائن تعلیم کے اندر, ایجوکیشن کے اندر آپ کن چیلنجز کو دیکھ رہی ہیں کہ جو ہمیں فیس کرنے پڑ رہے ہیں اس وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا, سب سے پہلی بات تو یہ کہ جیسے آپ نے کہا نا کہ آن لائن ایجوکیشن ایک بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے, گلوبلی بڑھ رہی ہے, صرف پاکستان میں نہیں. تو وہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ سمجھیں کہ دنیا میں ہمیشہ سے ایڈوانسمنٹ ہو رہی ہے. جب سے دنیا بنی ہے انسان بہتر سے بہتر سے بہتر, کوشش ایٹ لیسٹ انسان کی ہوتی ہے کہ ہم بہتر سے بہتر ہو رہے ہوں. اور اسی میں اب آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹیک, اے آئی کا اتنا زیادہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک دم سے پاکستان میں بھی بہت زیادہ اس کو پک اپ کیا جا رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے, گلوبلی بہت زیادہ پک اپ کیا جا رہا ہے. تو اس میں جی آپ سو بیسکلی جو اس میں چیلنج یہ ہے نا کہ دیکھیں دو چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا بہت ضروری ہے. ایک, ہم اگر پاکستان کے کانٹیکسٹ میں بات کریں تو پاکستان میں آؤٹ آف اسکول چلڈرن کا نمبر بہت بڑا ہے, اور آؤٹ آف اسکول چلڈرن دو کہ میں آن لائن اسپیشلی جو پرائمری اور مڈل ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں, ایون ہائر ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں, آئی ایم مور sort of میں سمجھتی ہوں کہ فزیکل کلاس روم بیسڈ ایجوکیشن ہمیں بہت زیادہ فائدے دیتی ہے, کیونکہ اس میں کلاس روم میں بچوں کی پیئر ٹو پیئر انٹریکشن ہوتی ہے, ٹیچر انٹریکشن ہوتی ہے, بچے کو سوال پوچھنے کا بہت اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں. لیکن آن لائن ایجوکیشن ہمارے لیے شاید اس وقت اس لیے ضروری ہے, جیسے ہم بچوں کی جب اسپیسیفکلی بات کرتے ہیں اور ہم رورل ایریاز کی بات کرتے ہیں, ہمارا ابھی بھی انفراسٹرکچر ایجوکیشن کا نہیں موجود جس طرح اس کو ہونا چاہیے. اور اس کی کاسٹ, اگر ہم اسکولس بلڈنگس بنانے شروع کر دیں جو ہمیں چاہیے ہماری ریکوائرمنٹ, تو وہ فائنینشیل ہماری کیپیسٹی ہے ہی نہیں. تو سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا ہم ویٹ کریں گے کہ جب تک ہماری فائنینشیل کیپیسٹی ہوگی اور ہم اسکول بلڈنگس بنائیں گے, بچے آئیں گے پڑھیں گے, یا وہ بچے جو بیٹھے ہوئے ان کو ہم کوئی اور آلٹرنیٹ اس وقت کم از کم پرووائڈ کریں. دیٹ مے ناٹ بی اے لانگ ٹرم سولوشن. تو وہ اس میں بات آ جاتی ہے کہ آپ کی لانگ ٹرم پلاننگ اور اس میں پیچھے تھاٹ پروسیس ہونا بہت ضروری
हो रही है। जब हम रिएक्टिव मेजर में चीज़ें करते हैं ना, वो फिर लॉन्ग टर्म जाके प्रॉब्लम होती है। तो ऑनलाइन एजुकेशन ऑफ कोर्स, देखें ग्लोबल कनेक्टिविटी की हम बात करते हैं, ऑनलाइन कनेक्टिविटी से आप बच्चों को जो पाकिस्तान में गांव में किसी जगह बैठे हुए हैं, आप उनको ग्लोबल एक्सपोजर दे सकते हैं, आप ग्लोबल टीचर्स इंगेज कर सकते हैं, उसके बहुत सारे और तरह के फ़वायदे। और बच्चियों के लिए स्पेसिफिकली मैं कहती हूँ कि स्पेशली जब प्राइमरी के बाद अगर आप हमारा स्कूल पाकिस्तान का एजुकेशन का डेटा देखेंगे तो मिडिल एजुकेशन पे जाके बच्चियों का और ज़्यादा ड्रॉप आउट हो जाता है, क्योंकि मिडिल स्कूल्स, प्राइमरी स्कूल्स फिर भी पाकिस्तान में मौजूद है, या ऑल्टरनेट एजुकेशन के सिस्टम्स आगे में जो प्राइमरी एजुकेशन पे सपोर्ट हमें बहुत मिल रही है, लेकिन मिडिल एजुकेशन पे बिल्कुल नहीं है। तो आप एकदम से शार्प डिक्लाइन देखते हैं। और यहाँ पे ऐसी जगह है जहाँ पे आप ऑनलाइन एजुकेशन ला सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी फिर वी कैन डिस्कस फर्दर कि किस तरह आपको और जो चैलेंजेस हैं उनको हमें क्या मीट करना पड़ेगा इन ऑर्डर टू प्रोवाइड दैट ऑनलाइन एजुकेशन एज वेल। इट्स नॉट दैट सिंपल बेसिकली। ओके, अच्छा फजल, एक और चीज़ है, जैसे आपने खुद भी जिक्र किया कि बच्चा अगर फिज़िकल स्कूल आता है तो ऑब्वियसली उसके तो बेशुमार फ़ायदे हैं। ऑनलाइन ठीक है, ये भी हमारी कहीं ना कहीं मजबूरी, खासकर उन बच्चों के लिए जो आ नहीं सकते या जिनको परमिशन नहीं, खासकर बच्चियों का जैसे जिक्र हो रहा है। तो जो हम कहते हैं कि एक उस्ताद का और एक बच्चे का जो एक ताल्लुक होता है, इनके बड़ा स्ट्रॉन्ग ताल्लुक होता है। तो स्कूल में तो ऑब्वियसली हम फिज़िकल स्कूल गए, हमें तो वो ताल्लुक आइडिया है, हमें मालूम है। लेकिन अगर ऑनलाइन, अब चूँकि ग्लोबल चीज़ें हो गई हैं, लोग शिफ्ट हो रहे हैं ऑनलाइन तालीम के एजुकेशन की तरफ, तो क्या वो जो उस्ताद और टीचर का एक ताल्लुक है ऑनलाइन एजुकेशन के थ्रू भी वो उतना ही मजबूत है, या वो ताल्लुक हमें हमारे इंटरनेट की तरह कमज़ोर देखने को मिल रहा है? देखिए मेरे ख्याल से वो कहीं ना कहीं तो कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि आपकी वो कम्युनिकेशन और इंटरेक्शन रहती ही नहीं है। और जो 1-to-1 आपकी, जैसे आप में सामने बैठ के बात कर रहे हैं, इसका इम्पैक्ट ही और है। अब अगर मैं आप जूम पे ज्वाइन करती, मैं आपको देख रही होती, आप मुझे नहीं देख सकती थी, बिल्कुल, तो मज़ा ही नहीं आना था टू बी ऑनेस्ट। लेकिन बात यहाँ पे आ जाती है ना कि जब जो टीचर होते हैं, देखिए हम लोग तो समझते हैं कि टीचर का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि माँ बाप के बाद टीचर है जिसने आपको सिखाना है, बिल्कुल ऐसे, राइट। उसने आपको तमीज़, तरबियत, उसने पढ़ाई, उसने लिखना पढ़ना, उसने आपको सब कुछ सिखाना है। तो जो टीचर का रोल है ना, वो हमें किसी भी सूरत उसको कम नहीं करना चाहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और टीचर की ही बात मैं करूँगी कि अगर इवन हमने ऑनलाइन एजुकेशन भी प्रोवाइड करनी है, जो हमारी टीचर्स का, वी हैव गॉट अ ह्यूज गैप विद द टीचिंग की अभी पाकिस्तान में, जिसमें आपके जैसे रूरल एरियाज़ में आप जाओगे तो आप देखेंगे कि आपको बहुत मुश्किलों से प्राइमरी लेवल के टीचर्स मिलेंगे जो प्राइमरी के बच्चों को पढ़ा सकते हैं। वो भी पढ़ाती कहाँ हैं, वो भी टाइम अपना पूरा करते हैं और चले जाते हैं। और फिर मिडिल पे तो बिल्कुल आपको नहीं मिलेंगे। अगर आप सिंध में, इंटीरियर सिंध में चले जाएं, आप बलूचिस्तान में चले जाएं, आपको टीचर ही नहीं, आपको मेल टीचर भी नहीं मिलेगा। फीमेल टीचर की अब मतलब हम दूर की बात है, तो जो वडेरा सिस्टम है वो तो चाहते नहीं लोग पढ़ें और अवेयर हो, मल्टीपल चैलेंज, बिल्कुल। तो इन हालात में यस, ऑनलाइन एजुकेशन कैन बी बेनिफिशियल बिकॉज यू कैन इंगेज टीचर्स फ्रॉम अर्बन एरियाज जो कि बच्चों को उधर पढ़ाएं। लेकिन वो फिर बहुत सारे मोडालिटीज़ हैं कि आप उनको ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं, कि आप रिकॉर्डेड लेसन्स कर रहे हैं, मतलब चीज़ें, ऑप्शंस बहुत सारी अवेलेबल हैं। लेकिन हमें पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए कि हमारे लिए सबसे बेहतर क्या है, चीज़ क्या बेहतर है, सिस्टम कौन सा बेहतर है। जो हमारा इंटरनेट का इशू है वो भी तो बहुत ज़्यादा है वो, और एग्जैक्टली तो बिजली और इंटरनेट दोनों का इंफ्रास्ट्रक्चर जब तक नहीं बेहतर होता रूरल एरियाज़ में। अभी आप सिर्फ इस्लामाबाद के रूरल एरिया में चले जाएं, वहाँ पे अभी भी 10-10 घंटे की लोड शेयरिंग हो रही है। तो ये तो हम इस्लामाबाद में बैठे हुए तो शायद हमें वो फेस नहीं करना पड़ रहा, लेकिन आप जितना रूरल एरियाज़ में जाएंगे उतना आपको ये इंटरनेट और बिजली दोनों का इंफ्रास्ट्रक्चर जब तक ठीक नहीं होगा तब तक आप ऑनलाइन एजुकेशन भी प्रोवाइड उस तरह नहीं कर सकते जिस तरह होनी चाहिए ऑब्वियसली। अच्छा, जो लोग ऑनलाइन एजुकेशन पे शिफ्ट हैं, जिनकी मजबूरी है, जैसे तैसे करके वो चीज़ों को कोप अप कर रहे हैं, एग्ज़ाम्स की बात की जाए तो क्या ऑनलाइन एग्ज़ाम्स लेना, क्या उसमें वो शफाफियत होगी या नकल की चल रही होती है ये गुंजाइश? देखिए उसमें दो चीज़ें कि एग्ज़ाम सेंटर्स का फिर ये है कि आप घर से, अभी तक आई डोंट सी कि आप कोई बच्चा घर से बैठ के एग्ज़ाम कर सकता है, क्योंकि वो नो मैटर आप जितने मर्जी AIs के थ्रू इस वक्त बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स डेवलप हो गए हैं जिसमें वो कोशिश कर रहे हैं उसको एज ट्रांसपेरेंट एज पॉसिबल बनाने की, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं गैप रह जाता है। तो वी डू सी कि जैसे पेयर्सन्स के सेंटर्स हैं, एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं जहाँ
पे, लेकिन वो फिर कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में है। मतलब वो वहाँ पे आपके एग्जामिनर्स होंगे, वो आप चाहे ऑनलाइन भी टेस्टिंग कर रहे हैं तो, लेकिन उसमें अभी आई थिंक वी आर फार अवे येट फ्रॉम। आप असेसमेंट्स तो कर सकते हैं एक हद तक, लेकिन आप जो वो सेट एक एग्जामिनेशन की चीज़ है वो अभी थोड़ा सा वेर अवे फ्रॉम दैट अभी। अच्छा, क्या हम ये भी कह सकते हैं कि जो हमारी ऑनलाइन एजुकेशन है वो हमारा जो एक सोशल स्किल्स होते हैं, क्योंकि देखिए जब आप फिज़िकल निकलते हैं, आप लोगों से मिलते हैं, बच्चों से, बच्चियों से, टीचर से, मतलब आप आते जाते हैं वो लोगों से, एक जो आपका वो एक गैदरिंग चल रही होती है, एक नेटवर्किंग चल रही होती है, तो क्या ये ऑनलाइन एजुकेशन हमारे सोशल स्किल्स को भी मुतासर कर सकता है? एब्सोल्युटली, मैं इसीलिए तो कहती हूँ कि फ़िज़िकल स्कूल, बच्चों का स्कूल में आना, आपका टीचर से आपका कनेक्शन, आपके फिर क्लास फेलोज से आपका कनेक्शन, ये हमारे सोशल स्किल्स बिल्ड करते हैं और हमें तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं तो जब पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखती हूँ, आप ये देखिए ना कि कितना हम लोग सोशली बजाय बेहतर होने के हम एक डाउन हेड पे जा रहे हैं। आप मतलब लोगों में टॉलरेंस नहीं है, आप में कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है, पेशेंस नहीं है, रिस्पेक्ट ख़त्म हो गई हुई है। ये सारी चीज़ें आप देखिए ना, चीज़ें तो हमें तालीम हमें सिखाती है। तालीम आपकी सोसाइटी, आपका जो आपके सराउंडिंग आपकी होती है, वो हर चीज़ आप पे इन्फ्लुएंस करती है। तो इसीलिए देखिए स्कूल्स और अच्छे स्कूल्स का होना बहुत ज़रूरी है। खाली स्कूल्स का नहीं, वही अच्छी तालीम जहाँ पे मौजूद हो, अच्छी तरबियत जहाँ पे हो, जहाँ पे बच्चों को सिखाया जाए कि बड़ों की, देखिए हमें ये कुछ चीज़ें जो हैं, हमें शौक़ तो बहुत होता है कि हम वेस्ट बन जाए, हम अमेरिका बन जाए, लेकिन जो हमारी कोर आप समझे कि फाउंडेशंस है ना, जो जैसे रिस्पेक्ट की चीज़ है। अब आप देखेंगे, अब इनफैक्ट मतलब क्योंकि हमारी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन हैज़ बीन सो पुअर कि स्कूल्स में बच्चों को टीचर्स की रिस्पेक्ट का वो कॉन्सेप्ट भी ख़त्म होना शुरू हो गया। जैसे जो अगर जब हम अपने टाइम में स्कूल गए हैं, वो टाइम में जो टीचर की रिस्पेक्ट का कॉन्सेप्ट था वो अब नहीं है। तो वो लेकिन कहाँ जा, देखें बच्चों को कौन सिखा रहा है? बात तो ये है ना, बच्चे खुद तो वो चीज़ नहीं सीख रहे, वो अपने ही इर्द गिर्द से, अपने माशरे से, अपनी सोसाइटी से इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। तो एक अच्छे स्कूल का होना बहुत ज़रूरी है। और कीपिंग इन माइंड कि पाकिस्तान में इलिटरेसी रेट बहुत हाई है, लर्निंग पॉवर्टी बहुत हाई है, तो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि एक बच्चा जो है एक ऐसे इलाके से आ रहा है जहाँ पे इलिटरेसी बहुत हाई है तो उसकी तरबियत भी उसी हिसाब से हुई होगी। क्योंकि वो हमारे बहुत सारे इलाकों में यूल सी कि जनरेशनल इलिटरेसी का प्रॉब्लम है, जहाँ पे माँ बाप भी इलिटरेट हैं, उनके माँ बाप भी इलिटरेट हैं, तो आपके पूरे ख़ानदान इलिटरेट हैं। उन बच्चों को तो और ज़्यादा सपोर्ट चाहिए ऑब्वियसली, तो ये ज़्यादा तवज्जो वो चाहते हैं। अगर ऑनलाइन पे आएंगे तो वो चीज़ ऑब्वियसली कभी भी नहीं सीख सकते, कभी नहीं पढ़ सकते, और फिर कंपटीशन में जाने का तो फिर सवाल ही पैदा नहीं होता, जो यहाँ पर इतना टफ कंपटीशन चल रहा है। अच्छा, अगर ऑनलाइन कहीं ना कहीं हो भी रही है, चीज़ें चल रही हैं, तो इसमें पेरेंट्स का फिर क्या रोल आ जाता है? क्योंकि समटाइम हम कहते हैं कि स्क्रीन टाइम अच्छा नहीं है, अगर बहुत ज़्यादा स्क्रीन टाइम तो आपकी सेहत के लिए, मेंटल हेल्थ के लिए, आपके आइज़ के लिए ऑब्वियसली वो अच्छा नहीं है। अब ऑनलाइन एजुकेशन की बात करें तो आपको तो फिर लेक्चर लेने के लिए घंटों घंटों आपको बैठना पड़ेगा स्क्रीन के सामने। तो अब इस पे ज़रा बताएं कि वो बच्चे की सेहत पे इसका क्या असर पड़ेगा, फिर इसमें पेरेंट्स का क्या रोल आ जाता है? देखिए, अच्छा इसमें यह है कि दो चीज़ें कि जो इंस्टीट्यूट भी ऑनलाइन क्लासेस ऑर्गेनाइज कर रहा है, एक तो स्टार्ट विद। अच्छा, इसमें ये होता है कि जैसे आपको एवरी हाफ एन आवर यू नीड अ ब्रेक, दिस इज अ सेट, आप समझें कि प्रोटोकॉल्स एज वेल, कि आप कॉन्स्टेंटली स्क्रीन के आगे नहीं बैठे हुए। जैसे आप इनफैक्ट मैंने यूके में जब अपनी फर्स्ट सोशल एंटरप्राइज सेटअप की थी, तो वहाँ पे फर्स्ट प्रोग्राम ही वाज ऑल अराउंड ऑनलाइन एजुकेशन, एंड दिस आई एम टॉकिंग अबाउट इन 2002. So even at that time and it was very new globally, we had very set protocols कि आप प्रोग्राम पे बैठे हुए तो every half an hour you need to get up, you need to take a break, you need to take a walk, you need to stretch your body. That's great. And then you come back and sit, because आपको mental break भी स्क्रीन से चाहिए, आपको आंखों को ब्रेक चाहिए, ये आपको करना पड़ेगा। मतलब ये बॉडी की नीड है कि आप थोड़ा उठें। अब ऑफिस में भी देखें, खाली ऑनलाइन लर्निंग की बात नहीं है, जब आप ऑफिस में भी जाते हैं और आप अक्सर लोगों का काम सिर्फ स्क्रीन पे होता है, वो सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक स्क्रीन पे बैठे होते हैं, अपार्ट फ्रॉम कि अगर वो कोई बीच में लंच ब्रेक ले रहे हैं। मीडिया हाउसेस को देख लें, जो बेचारे सारा दिन वो न्यूज़ बना रहे होते हैं और बिल्कुल, तो ये दिस अप्लाइज टू एवरीवन, चाहे वो लर्निंग आप कर रहे हैं, चाहे आप काम कर रहे हैं, आपको इम्पैक्ट उसका आएगा। तो दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि देखिए एज एम्प्लॉयर्स आपके टीम की वेलबींग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इसी तरह इंस्टीट्यूट्स के लिए इंपॉर्टेंट है कि वो अपने स्टूडेंट्स की वेलबींग को देखें। और पेरेंट्स का बात, जहाँ पे हम पेरेंट्स की बात कर रही थी, देखिए पेरेंट्स हैव टू बी एज सपोर्टिव एज पॉसिबल। स्टूडेंट्स नीड अ क्वाइट एनवायरनमेंट जहाँ पे वो अगर पढ़ रहे हैं तो दे नीड टू स्टे फोकस्ड, बिकॉज अगर अक्सर औकात
साथ हम जैसे कभी इस्लामाबाद आपको पता है जब बंद हो जाता है और ऑनलाइन स्कूल्स हो रहे होते हैं तो हम लोग मेरे बच्चे अगर ऑनलाइन स्कूल्स कर रहे होते हैं तो मैं देखती हूँ कभी कोई बच्चा लाउंज में बैठा हुआ है, पीछे अम्मा जी किचन में खाना पका रही हैं, आवाज़ें आ रही हैं, तो वो पेरेंट्स अनफॉर्चुनेटली पेरेंट्स हैव टू डू दैट। अब मुस्तकबिल में मतलब हम देख रहे हैं कि जैसे चीज़ें बढ़ रही हो सकते हैं, ऑनलाइन एजुकेशन का कॉन्सेप्ट और ज़्यादा ये हमें देखने को सुनने को मिले, लोग ज़्यादा तादाद में इस पे शिफ्ट हो जाएं, तो उस लिहाज से कोई आपका पैगाम, कोई मैसेज देना चाहें आप? बस मैं आई थिंक पैगाम यही है कि एक तो गवर्नमेंट के लिए पैगाम यह है कि हम चीज़ों को अडेप्ट करें, क्योंकि हमने दुनिया के साथ चलना है, ये नहीं है कि हम दुनिया से पीछे रह जाएं, लेकिन उसके पीछे थॉट प्रोसेस और प्लानिंग थॉरो होने चाहिए, और वो शॉर्ट टर्म प्लानिंग नहीं होनी चाहिए, वो लॉन्ग टर्म प्लानिंग होनी बहुत ज़रूरी है। और लोगों के लिए बस यही है कि मेरे ख्याल से इंस्टीट्यूट्स के लिए, हमारे एम्प्लॉयर्स के लिए, बच्चों के लिए कि ज़िंदगी में बैलेंस रखना बहुत ज़रूरी होता है। जब हम किसी भी एक चीज़ के एक्सट्रीम पे पहुंच जाते हैं तो वो चीज़ खतरनाक हो जाती है। फजर राबिया साहिबा, यकीनन नाज़रीन, आप किसी भी चीज़ का जब हद से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो वो ऑब्वियसली ख़तरनाक हो जाती है। कोशिश करें, अगर ऑनलाइन एजुकेशन पे शिफ्ट हो रहे हैं तो इसके कुछ टर्म्स कंडीशंस होते हैं, कुछ रूल रेगुलेशंस हैं, तो उनको फॉलो करेंगे तो ऑब्वियसली ख़तरनाक नहीं होगी। आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का अगला टॉपिक आपकी सेहत के हवाले से। आपको पता है अभी ट्यूसडे हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम आपके हेल्थ के हवाले से बात करें, क्योंकि जहां हमने ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ों को जगह दी है, टेक्नोलॉजी को जगह दी है, मुख्तलिफ सोशल प्लेटफॉर्म्स को जगह दी है, अपने आप को मुकम्मल तौर पे मॉडर्न करने की कोशिश की है, अपनी रिवायतों से हट के हमने चीज़ों को अपनी लाइफ में जगह दे दी है, वहीं पे हमने बहुत सारी जो है ना बीमारियों को भी वेलकम किया है कि आप भी हमारे साथ साथ चले। तो हम कोशिश करते हैं कि उन सारी चीज़ों को हम डिस्कस करें और अपनी सेहत का हम खासकर ख्याल रख सकें। आज स्पेसिफिक किस चीज़ पे बात करने जा रहे हैं ये मैं आपको बताती हूँ, लेकिन उससे पहले एक स्टोरी आपके साथ शेयर कर लेते हैं। जैसे मैंने सोशल मीडिया का जिक्र किया, देखिए सोशल मीडिया की बात करें वो बड़ों के लिए भी ख़तरनाक है, बच्चे तो बच्चे हैं, लेकिन आजकल हमने बच्चों के हाथों में ये चीज़ ज़्यादा दे दी है। तो यहाँ पे जनाब हमें देखने को मिल रहा है कि कम उम्र जो बच्चे हैं उन के लिए जो सोशल मीडिया है वो बिल्कुल बैन कर दिया गया, यानी कि जो पाबंदियाँ हैं वो उन पे लगाई जा रही हैं और सख्त कवानीन जो है वो मुतारिफ़ करवाए जा रहे हैं। और ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है, क्योंकि जब तक आप कम उम्री में बच्चों का सोशल मीडिया बैन नहीं करेंगे, आप इस चीज़ों से उनको दूर नहीं रखेंगे, तो ऑब्वियसली उनका जो फ्यूचर है, जो मुस्तकबिल है वो डार्क हो सकता है। तो इस पे हमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। तो दुनिया भर में ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनके जो उनको यूज़ करने का जो तरीका या एक एज लिमिट है उसको डिफ़ाइन कर दिया गया है, और काफ़ी तेज़ी से जो है ये इक़दामात किए जा रहे हैं। और सोशल मीडिया की बात की जाए तो बच्चों की ज़हनी, जिस्मानी, इखलाकी नशोनुमा पर जो है वो बढ़ते मनफी असरात के पेश नज़र दुनिया भर में कम उम्र सार्फिन के लिए सख्त कवानीन जो है वो मुतारिफ़ करवाए जा रहे हैं। आलमी ये जो जरीदे राइटर्स के मुताबिक मुख्तलिफ ममालिक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स को जो है ज़ाब्ते में लाने के इक़दामात तेज़ी से कर रहे हैं। स्काई न्यूज़ के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया ने 16 साल से कम उम्र जो बच्चे हैं उनके सोशल मीडिया इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी है, जबकि खिलाफ वर्जी की सूरत में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को $49.5 मिलियन तक का जुर्माना जो है वो हो सकता है। इसके अलावा मज़ीद जो है वो कुछ पाबंदियाँ सामने आ रही हैं। इंडोनेशिया ने भी 16 साल से कम उम्र बच्चों का जो है वो उस पर पाबंदी लगा दी कि वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं कर सकते, जबकि ब्राज़ील में कम उम्र सार्फिन के अकाउंट्स को कानूनी तौर पर जो है वो सरपरस्त से मुंसलिक करना जो है वो लाजमी करार दे दिया गया है। और तुर्क नशरियाती इदारे TRT के मुताबिक तुर्किया ने 15 साल से कम उम्र बच्चों का सोशल मीडिया इस्तेमाल पर भी पाबंदी जो है वो आयद कर दी है। इससे कबल भी हमने देखा जापान की बात करें और दीगर ऐसे ममालिक हैं उनकी बात करें तो वहाँ पे भी ये पाबंदियाँ जो हैं वो लगाई जा रही हैं। लेकिन ये बहुत ज़्यादा बच्चों की ऑब्वियसली हेल्थ के लिए, उनके मेंटल हेल्थ के लिए ख़ासकर ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है कि बच्चों को सोशल मीडिया से दूर रखा जाए, क्योंकि इनके पढ़ने लिखने का एक नशोनुमा का ये वक्त होता है। तो इस उम्र में बच्चों को सोशल मीडिया में इंगेज कर देना, फ़ोन के साथ इंगेज कर देना, ये यकीनन ख़तरनाक साबित हो सकता है। तो इन ममालिक ने ये एक स्टेप लिया है कि बच्चों को एक उम्र की उन्होंने एक हद मुकर्रर कर दी है कि इस उम्र के बच्चे जो हैं वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करेंगे तो उनको भारी जुर्माने का सामना करना पड़ सकता है। तो आइए ज़रा अब हम बात कर लेते हैं आज के
جو ہمارا ہیلتھ کے حوالے سے ٹاپک، اور یہ جو آپ نے ابھی اسٹوری ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی ہے، اس اسٹوری کو بھی آپ ہمارے ٹاپک کے ساتھ ریلیٹ کر سکتے ہیں، جو کہ ہم ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے، یادداشت کی کمی۔ جب آپ بہت زیادہ فون میں مصروف ہو جاتے ہیں، فون کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، سوشل میڈیا پہ آپ گھنٹوں اپنا جو وقت ہے وہ اپنا ضائع کر رہے ہوتے ہیں، اوبویسلی اسکرولنگ میں لگے رہتے ہیں، اسکرین ٹائم آپ کا بہت زیادہ ہو جاتا ہے، آپ کا نیند آپ کی بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتی ہے، آپ کا جو ڈائٹ پلان ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، ایون جو آپ کھا رہے ہوتے ہیں ساتھ فون یوز کر رہے ہیں، آپ وہ جو کھانا کھا رہے ہوتے ہیں وہ افیکٹو نہیں رہتا، بہت ساری چیزیں، بہت سارے ایشو ہے۔ پھر عمر کے ساتھ ساتھ بھی یادداشت کی کمی ہم سنتے ہیں کہ آنا شروع ہو جاتی ہے، تو وجہ کیا ہے؟ میڈیکلی پوائنٹ آف ویو سے ہم اس کو ذرا دیکھنے کی کوشش کریں گے، جاننے کی کوشش کریں گے، پھر اوور آل ہمارا جو لائف سٹائل ہے اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے کہ یادداشت کی کمی کا اس وقت ہمیں سامنا کیوں کرنا پڑ رہا ہے۔ تو آئیے ذرا بات کر لیتے ہیں، ڈاکٹر سجاد صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم کیسے السلام ہیں جی، آپ؟ اللہ کا شکر۔ ڈاکٹر صاحب یادداشت کی کمی پہلے تو ہم بزرگوں میں سنتے تھے کہ عمر کے ساتھ ساتھ جب باتیں بھول جاتے ہیں، اب بچے، نوجوان، ہر ایج گروپ میں یہ مسئلہ ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے۔ میڈیکل اس بارے میں کیا کہتا ہے کہ کیوں یہ یادداشت کی کمی پائی جاتی ہے؟ بتائیے۔ نیورولوجیکلی افیکٹس ہوتے ہیں اور میٹابولزم جو پرابلمز ہوتے ہیں اس کی وجہ سے میموری لاس جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ بچے سونا نہیں چاہتے، ڈاکٹر صاحب بڑے بھی نہیں سونا چاہتے ہیں آج کل جو حالات تو اس کی وجہ سے آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ کا کارٹیسول لیول ہائی ہوتا ہے، آپ میں موٹاپا آتا ہے، آپ کی میموری جو ہے وہ لاس ہونا شروع ہوتی ہے، اور ہیپی ہارمونز جو ہیں وہ ختم ہوتے جا رہے ہیں، ٹالرنس لیول سننا نہیں چاہتا، کوئی بتانا ہی چاہتا ہے، ابھی سوال کیا نہیں تو آنسر پہلے بچے کا آ رہا ہوتا ہے۔ تو اس کی وجہ سے آپ یہ سمجھیں کہ سارا دن جو اسکرین ٹائم آپ نے اچھی رپورٹ پیش کی ہے، میں کہتا ہوں اس کے جرمانے پاکستان میں بھی بہت زیادہ ہونے چاہیے۔ سیریسلی تو کچھ ایسی سائٹس ہیں جن کے اوپر اب انہوں نے پیسے لگا دیے ہیں، اسنیپ چیٹ وغیرہ پہ، کل مجھے کوئی بتا رہا تھا کہ اس پہ بھی اب تھوڑے پیسے دے کے آپ کو جو ہے اپنی شکلیں ٹھیک کرنی پڑیں گی، تو بالکل وہ پیڈ کر دیا، پیڈ کر دیا، تو اچھا ہوا اوریجنل لوگ ہمیں ملیں گے، ورنہ فلٹرڈ کر کے وہ پھر یہ دیکھیں کہ سارا دن آپ نے کیا کھویا کیا پایا، وہ کچھ نہیں آپ کو سمجھ آ رہا ہوتا، جس کی وجہ سے آپ کی میموری جو ہے دن بدن لاس ہوتی جاتی ہے۔ آپ اندر کچھ نہیں کرتے، کچھ آپ آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، کچھ آپ سن رہے ہوتے ہیں، کچھ آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور جو آپ کو اچھا لگتا ہے وہ آپ کی میموری میں جو ہے وہ سیٹ ہو جاتا ہے۔ لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ شاید الگ الگ کھانے کوئی دماغ میں بنے ہوئے جہاں پہ یہ الگ الگ چیزیں رکھنی ہیں۔ یس، آپ فون لے لیں کہ جب ہم جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں 1 TB والا جو ہے میموری کتنی زیادہ، کتنے خوش ہو رہے ہوتے، تو اللہ تعالیٰ نے ہماری لائف کتنی لکھی ہمیں نہیں پتہ، ان لمیٹڈ جو ہے اس میں میموری جو ہے وہ آپ کی ہوتی ہے، پرانی میموری، نئی میموری، کرنٹ جو چل رہی ہوتی ہے وہ چل رہی ہے۔ آپ روڈ پہ ہی سفر کر رہے ہوتے ہیں تو آپ اتنے زیادہ بل بورڈ پڑھ لیتے ہیں، وہ بھی آپ کی میموری لاس کر رہا ہوتا ہے۔ آپ قبرستان جاتے ہیں، وہ بھی آپ کی میموری لاس کر رہے ہیں۔ آپ شعر پڑھ رہے ہیں، کب پیدا ہوا کب فوت ہوا، آپ کا کیا کام، وہ سارے کتبے آپ پڑھ لیتے ہیں، تو ان چیزوں سے بھی آپ کی میموری لاس ہوتی ہے۔ ملٹی نیشنل کمپنیز آپ یہ دیکھیں کہ جب ٹی وی پہ اشتہارات چلا رہی ہوتی ہیں، وہ 1 منٹ میں بار بار ریپیٹ کر رہی ہوتی ہیں، تو وہ آپ کے دماغ کو جو ہے وہ الرٹ کرنے کے لیے 1 منٹ میں 10 دفعہ اپنا اشتہار چلا دیتی ہیں۔ 1 منٹ کے بعد دوبارہ کولا ڈرنکس آ گیا، پھر کولا ڈرنکس آ گیا، حالانکہ وہ پاپولر ہے، ایک چھوٹا بچہ بھی ہے اس کو بھی پتہ ہے یہ کولا ڈرنک ہے، تو وہ نام لیتا ہے، مگر انہوں نے ایک اس کے لیے علیحدہ بجٹ رکھا ہوا ہے، کروڑوں روپے کے بل بورڈ جو ہے وہ روڈ کنارے لگے ہوئے، کروڑوں روپے کی جو ہے وہ ایڈورٹائزمنٹ جو ہے ٹیلی ویژن پہ چل رہی ہے، تو وہ کس لیے؟ آپ کا جو ہائپو کمپس ہے دماغ میں، جہاں میموری آپ کی سٹور ہوتی ہے، ہائپو کمپس اسے کہتے ہیں، تو وہاں پہ جا کے وہ بار بار الرٹ دے رہا ہوتا ہے کہ آپ نے بھائی یہی کولڈ ڈرنک پینی ہے، آپ نے یہی پی، بالکل وہ ہمارے مطلب اس طرح وہ دماغ کے ہر کونے میں اس چیز کو بٹھا دیتے ہیں، تو وہ چیز ہمیں پھر ٹریگر کرتی ہے۔ ایسے ہی ہے، آپ دیکھیں برتن جو ہے ابھی بھی ریموٹ ایریا میں کولے سے دھو دیتے ہیں، مٹی سے دھو دیتے ہیں برتن، تو اب وہ ایک صابن کا ایڈ آ رہا ہے کہ وہ آپ نے جو ہے وہ لیمن والا جو ہے وہ آپ نے استعمال کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، وہ بار بار آپ کو ریپیٹ میں آ رہا ہوتا ہے، دین آپ بازار میں جا کے اس کو پرچیز کر لیتے ہیں، ایسے ہی ہے، تو وہ آپ کو موٹیویشن دے رہے ہو، ہمارے ایکچولی میں ہماری سائیکی کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے۔ ایسے ہی ہے، وہ ہائپو کمپس میں جب آپ کے میموری جو ہے وہ سٹور ہونا شروع ہو جاتی، تو آپ کا دل کرتا ہے کہ میں باہر جاؤں اور فوری طور پہ وہ چیزیں لے کے آؤں جو ابھی میں ٹی وی پہ دیکھ رہا ہوں، جو میں ریڈیو میں سن رہی ہوں،
تو وہ پھر یہ کہ آدمی کا دل کرتا ہے کہ وہ جائے. جب آپ اچھی نیند لیں گے, ذہنی دباؤ سے, ٹینشن سے, اسٹریس سے نکلیں گے, تو آپ کی میموری جو ہے وہ شارپ ہوگی. ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب. اب اس کے ساتھ ایک اور چیز ہے, جہاں ہم یاداشت کی کمی کی بات کریں, یہ آگے ڈیٹیل میں بھی تو بہت ٹائم ہے, ہم اس پہ بات کریں گے. پھر ساتھ میں ایک اور جو وقت ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہیں چیزیں, وہ ہے وائٹامنس کی بھرمار. وہ مارکیٹ میں جو نکلی پھر ایڈ کا جو آپ ذکر کر رہے ہیں, بے شمار ایڈز ہیں, سوشل میڈیا پہ بہت سارے ایڈز چل رہے ہوتے ہیں. تو وائٹامنس جو آج کل ہم خاص کر دیکھ رہے ہیں کہ لوگ خود سے وہ ایڈز دیکھتے ہیں تو جا کے پرچیز کر لیتے ہیں, یا خود چلے جاتے ہیں اسٹور پہ, بتاتے ہیں مجھے مطلب میری باڈی میں ویکنس آ رہی ہے, یا جس بھی چیز کے لیے ان کو وہ ملٹی وائٹامنس چاہیے, وہ جا کے خرید لیتے ہیں اور کھانا شروع کر دیتے ہیں. اب بنا ڈاکٹر سے کنسلٹ کیے, بنا پوچھے تمہیں کون سے وائٹامن کی ضرورت ہے, کون سی ڈیفیشنسی ہے, کھانے چاہیے, نہیں کھانے چاہیے, یا کتنے کھانے چاہیے, ہم ڈاکٹر سے ہم نے نہیں پوچھا, خود ہم گئے, ہم نے پرچیز کیا یا وہ ایڈ دیکھا اور ہم نے اس کو کھانا شروع کر دیا. آیا اب اس کے جو ہماری ہیلتھ پہ جو اس کے اثرات ہیں, ہمارے جسمانی صحت پہ یا ہماری مینٹل ہیلتھ کے ساتھ جو اس کے اثرات ہیں, ذرا وہ بتائیے. ڈیفینیٹ یہ جو آپ نے وائٹامن کی بات کی, یہ 40 اور 50 والی لوگوں کے لیے, یہ ینگ 15-20 سال کے سیلف میڈیکیشن کرنے والے بچوں کے لیے نہیں ہے. اب انفارچونیٹ ایسا ہوا ہے کہ جو آپ کی میڈیکل سٹور ہیں وہ بھر گئے ہیں وائٹامن سے, اور انہوں نے 1 نمبر سے لے کے 100 نمبر تک وائٹامن ڈال دی ہیں. ٹھیک ہے, یہ اس ایج کا, یہ اس ایج کا, بس لوگوں کو بتانے کے لیے, ان کو سمجھ نہیں آتی. اس کی ڈبیا اتنی خوبصورت ہے اور وہ 2000-1800 سے کم نہیں ہے, کاسٹ اس کی 200-300 روپے ہے انفارچونیٹ معذرت کے ساتھ. اور اس کا چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ ضرور ہونا چاہیے. لوگوں کی جیبوں پہ ڈاکا ہے, اس کے اوپر کچھ بھی, ڈاکٹر صاحب 5000 کی بھی ڈبی ملتی ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اس میں کچھ نہیں ایسی چیز ڈال دی انہوں نے کہ وہ آپ کے لیے بہت مہنگی ثابت ہوگی. ٹھیک ہے, یہ چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ اس لیے کہ آپ لوگوں کی جیبوں پہ ڈاکہ نہ ڈالے. اگر کسی کو وائٹامن لکھ دی ہے یا اس نے سیلف میڈیکیشن ہی کرنی ہے, تو بھائی یہ 300-400-500 سے اوپر نہیں ہونا چاہیے. اول تو 40 سے نیچے آپ کھانے کی کوشش نہ کریں. ٹھیک ہے, اگر آپ کو کوئی ایسی بیماری خدا نہ خواستہ لگ گئی ہے جو زیادہ ہے, جیسے شوگر آ رہی ہے جلدی, اس میں یہ وائٹامن جلدی لینے پڑتے ہیں, تو آپ کوشش کریں کہ اپنے ڈاکٹر سے پوچھے بغیر وائٹامن نہ لیں. ہر بندے کے لیے ہر وائٹامن نہیں ہوتا. تو آپ سیزنل فروٹ اور سبزیاں جب لیں گے ینگسٹرز, آپ فاسٹ فوڈ کم کریں گے, تو آپ کو وائٹامن کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور جب آپ لیک آف ایکسرسائز میں چلے جاتے ہیں, تو آپ کی میموری جو ہے وہ ڈمپ ہونا شروع ہو جاتی ہے. جو لوگ جم کرتے ہیں, ایکسرسائز کرتے ہیں, واک کرتے ہیں, ان کی شارپ ہوتی ہے ہمیشہ ایکسرسائز کرنے سے. آپ کی میموری شارپ ہوگی, آپ کی نظر جو ہے جو ہر ٹائم آپ نے اسکرین ٹائم پہ ڈالی ہوئی ہے, وہ چشمے لگے ہوئے ہیں. اب مطلب اتنا زیادہ لیزر آ گیا ہے کہ لوگ اس کی طرف چل پڑے. ہر بندے کو لیزر بھی نہیں ہو سکتا, اور اس کے لیے بھی خاص ایج کی ضرورت ہوتی ہے. بعض لوگ فیک پریکٹس کر دیتے ہیں, اور ایسے لوگوں کا بھی لیزر کر دیتے ہیں جن کو ضرورت نہیں ہوتی, اور بعد میں ان کے لیے آنکھوں کی کمپلیکیشنز ہوتی ہے. تو اس لیے جب بھی لیزر آپ کروانا چاہتے ہیں, اپنی اینک سے چھٹکارا حاصل کرتے ہیں, 2 سے 3 ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. دین کسی ایک کی سن کے آپ ٹریٹمنٹ نہ لیں. جب آپریشن کرانا ہے تو 2-3 سرجن سے کریں. آج کل میوش اتنا سرجن ہو گیا ہے کہ آپ کے اگر ایپسس بھی بنتا ہے نا, یہاں پہ پھوڑا پھنسی بھی, وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے 50,000 جمع کرائیں, ابھی ٹھیک کر دیتے. بھائی پہلے اس کا ٹریٹمنٹ کرو نا, اینٹی بائیوٹک دے دو, وہ ٹھیک ہو جائے گا. آپریشن کی ضرورت نہیں ہے. اب لوگوں کے لیمفوماز گلٹیاں بنی ہوتی ہیں جسم میں نا, وہ درد نہیں کر رہی ہوتی, اس کے بھی سرجری کر رہے ہوتے, دے دیں جی 2 لاکھ روپے ساری نکال دیتے ہیں. وہ بھائی اس کو دیکھیں آپ, ہارمفل نہیں ہے, پیشنٹ کے لیے پرابلم نہیں کریٹ کر رہا. 20-20 سال سے لوگوں کو کچھ بھی نہیں ہوتا, ضرورت نہیں ہے. تو اگر اس کی دکان تو چمکانی نا ڈاکٹر صاحب, وہ ہم جیسے بات کرتے ہیں, ہمارے تعلیمی جو شعبے ہیں, جو تعلیم ہے ہمارا, وہ بھی بزنس بن گیا, اور ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ یہ بھی بزنس بن گیا. کسی زمانے میں میوش آپ کو یاد ہوگا کہ کسی کا آپریشن ہوتا تھا, پورا خاندان ملنے جاتا تھا. اب تو یہ ایک فیشن بن گیا. صبح جا کے شام کو آپ گال بلیڈر کا آپریشن کرا کے گھر آ جاتے ہیں, کیونکہ پتے کی پتھری بہت زیادہ عام ہو گئی, تو 1-1.5 لاکھ روپے کا آپریشن کر دیا, اتنا مہنگا وہ ہو گیا. تو اس میں یہ کہ خود ہی لوگ جا کے کروا لیتے ہیں. اب سرجن بھی بہت زیادہ ہو گئے نا, تو انہوں نے کہاں سے کھانا ہے, کہاں سے کمانا ہے, سرجن نکل آئے گا. سرجری بہت زیادہ ہو گئی. اس زمانے میں بہت چیدہ سرجن تھا, بہت ریئر تھا. تو بات ہم کر رہے تھے میموری لاس کی. میموری لاس جو ہے ارلیئر ایج میں ہی ہمارے بچوں میں آنا شروع ہو گئی ہے, جو کہ فیوچر کے لیے ایک ہارمفل ہے, اوبویسلی خطرناک ہے. آپ ساری رات اگر پڑھتے رہتے ہیں, جب آپ امتحانی کمرے میں جاتے ہیں سب بھول جاتے ہیں, آپ کو سمجھ نہیں آتی. آپ اس کو ٹیکنیکلی
टेक्निक्स के साथ देखें, हम लोग पढ़ते थे, सोते भी थे, बिल्कुल ऐसे। और उन दिनों में रात को नहीं हम पढ़ते थे एक टाइम होता था पढ़ाई करना और सोना। उन दिनों में हम अल्लाह के बहुत करीब हो जाते थे, नमाजें पढ़ते थे, दुआ। आजकल बच्चों को है ही नहीं है। तब हम दुआओं से पास करवाते थे, नमाजों से, अब वो पढ़ पढ़ के पास आप ये देखें, नमाज से कोई नहीं, मैं भी, जब आप सजदा करते हैं ना, आपके ब्रेन को ब्लड जाता है। अच्छा, ये फुल एक्सरसाइज है? जी जी, फुल एक्सरसाइज है। और जो लोग नहीं सजदा करते, उनके ब्रेन में जो है वो एंजाइटी, टेंशन, डिप्रेशन, अगर आप नमाज पढ़ के भी लंबा सजदा करेंगे तो आपको पॉजिटिव इफेक्ट आएगा। देखिए, अगर आपके सर में बहुत दर्द है, आप लंबा सजदा जैसे आपने जिक्र किया, आप करें, आपका वो सर दर्द जो है वो ठीक हो जाएगा। जो लोग बालों की सेहत अच्छी करना चाहते हैं, उनके बाल बड़े खूबसूरत हो जाएंगे, खून पहुंचेगा, खून पहुंचता है। और लोग देखेंगे दीवार के साथ ऊपर टांगे करके, सर नीचे करके, कभी ये भी, इससे भी बहुत इफेक्टिव पॉजिटिव असरात आते। मगर ये है कि हम इन चीज़ों से दूर होते चले जा रहे हैं, जिसकी वजह से हेयर फॉल, डैंड्रफ, लॉस ऑफ मेमोरी, आई का प्रॉब्लम, सर्वाइकल का प्रॉब्लम, ये बड़े बड़े प्रॉब्लम जो है हमें अर्लियर एज में आ गए। डॉक्टर साहब, गोरे तो अब आके तहकीक कर रहे हैं ना, ये जो 5 वक्त का वजू करना और फिर ये जो नमाज पढ़ना, क्योंकि वी आर मुस्लिम, ऑब्वियसली हम तो इस चीज़ को मांगते हैं, लेकिन वो इसको एक प्रैक्टिस, एक एक्सरसाइज कहते हैं कि ये जो 5 टाइम आप हाथ धोते हैं, ये वजू जो पूरा करते हैं, फिर जो नमाज पढ़ते हैं, ये आपकी सेहत के लिए कितना अच्छा है। इवन कि मैं भी यहाँ पे हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट हमें सुन रहे होंगे, वो जिस टाइम उनको बहुत ज़्यादा बीपी फील हो, वुज़ू कर लें आप, उसी टाइम ठीक हो जाए। क्योंकि जब आप यहाँ पे पानी लगाते हैं ना, तो ये बहुत आपको बीपी लो कर देता है, हर चीज़ धो के, और वो आपके पूरे ऑर्गन को जो है वो सफाई देते हैं। सफाई निस्फ़ ईमान इस्लाम में कहा गया है। तो ये नमाज आपको 5 वक्त वुज़ू के साथ जब आप पेश होते हैं अल्लाह के हुज़ूर, बच्चों में ये चीज़ें कम होती जा रही हैं। हमें जो है, अब देखें कि फजर तक वो जाग रहे हैं, जैसे ही अल्लाह अकबर हुई वहीं पे फ़ोन रखा और सो गए। ये पेरेंट्स को चाहिए कि जल्दी सोने, जो आप सारा दिन वेयर एंड टेयर आपकी जिस्म की चल रही होती है, उसको 6 से 8 घंटे नींद से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी मेमोरी शार्प होगी। यानी कि जल्दी सोना, जल्दी उठना सेहत की निशानियों में से। तो हमने जब टाइम उल्टे कर दिए हैं, तो फिर हम देखें कि हम अर्लियर ही विटामिन की तरफ चले जाते हैं, हमें वो चीज़ें याद नहीं रहती जो सारा दिन हम व्हाट्सएप पे आ रही हैं, जा रही हैं, भेज रहे हैं, वो चीज़ें हमें जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं। तो हमारे बच्चों में ये है कि एक तो गुस्सा बहुत है, चिड़चिड़ापन बहुत आ गया। छोटा बच्चा 5-7 साल का जो सारा दिन मोबाइल में है, वो आपको सुनना नहीं चाहता। आज का जो हमारा हेल्थ के हवाले से टॉपिक है वो है याददाश्त की कमी, क्योंकि पहले हम बुज़ुर्गों में ये चीज़ सुनते थे, अब बड़े नौजवान हर एज ग्रुप में हमें ये इशू देखने को मिल रहा है। और फिर बेतहाशा जो हम मल्टीविटामिन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसका क्या जो है वो इफ़ेक्ट हो रहा है हमारी बॉडी पे, या ये कितने नुकसानदेह साबित हो सकते हैं अगर रैपिडली हम इसका यूज़ करते हैं, बिना डॉक्टर से पूछे हम इसका यूज़ करते हैं, तो इसका क्या नुकसान हो सकता है। इसी पे बात कर रहे हैं डॉक्टर सज्जाद साहब हमारे साथ है। डॉक्टर साहब, हम बात कर रहे थे बच्चों के हवाले से, ये जो देख रहे हैं कि बच्चों में मेमोरी लॉस का बहुत प्रॉब्लम आ रहा है, उनको सबक याद नहीं होता, चीज़ें भूल जाते हैं, हाइपर एक्टिव बहुत ज़्यादा हैं। तो ज़रा बताएँ, ये लाइफस्टाइल, फ़ोन, क्या वजह है इसमें? मैं भी आप देखेंगे ब्रेन फॉग, आजकल एक नया लफ्ज़ जो है वो शुरू हो गया, हर बंदा कह रहा है मुझे ब्रेन फॉग हो रही है। ब्रेन फॉग उसमें ये है कि आपकी आंखों के आगे अंधेरा हो जाता है, आपको समझ नहीं आती क्या है। तो मेरे भाई स्क्रीन टाइम कम करो, ब्रेन फॉग इसी की वजह से, ठीक है। और आपकी बॉडी हर टाइम चार्ज रहती है, आप थकावट के उसमें आ जाते हैं। दुनिया में और भी काम है, और भी काम है इसके अलावा, मोबाइल के अलावा सब कुछ और भी हमारी ज़िंदगी। अब ये देखें कि जैसे मार्केट्स 9 बजे गवर्नमेंट ने कहा बंद कर दें, 11 बजे होटल्स बंद कर दें, तो 12 बजे व्हाट्सएप बंद कर दें, तो ज़िंदगी आसान हो। नहीं, हम तो पूरी रात वो आप दूसरी कॉल जो है वो ऑन रखें, व्हाट्सएप बंद कर दें। जितने भी ये ज़राए हैं ना, ये बंद करें अगर अपनी कौम को बचाना है। इस पर भी थोड़ा सुबह 6 बजे ऑन कर दें, कोई तो सोएगा ना। कंपनी इसको ये कह रहे हैं कि बंद कर दें, मतलब गवर्नमेंट से अपील कर रहे हैं, क्योंकि बच्चे जो है वो सोना ही नहीं चाह रहे। समर वेकेशन में तो बुरा हाल कर दिया, आप दांत के नानके आ जा रहे हैं, वहाँ पे जो है वो एक अजीब ट्रेंड बना हुआ है, 10-10 बच्चे हैं, वो शोर शराबा बस इसी तरह चल रहा है। तो ब्रेन फॉग जो है वो इंतहाई ख़तरनाक है, आपके सोचने समझने की सलाहियत कम हो जाए। ख़ास तौर पे जो लोग ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं, डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, दिल के अमराज में, उन लोगों को भी ये प्रॉब्लम होती है। और इसके पीछे रीज़न जो होता है वो B12 की कमी, विटामिन D की कमी, B1 की कमी, B2 की कमी, B6 की कमी, ठीक है जी। तो ब्रेन फॉग जो है अर्लियर एज में होने का मकसद ये है कि आपकी मेमोरी लॉस हो रही। तो आप ये देखें कि B12 किस किस चीज़ में है, वो हमारे बच्चे नहीं खाएंगे। पालक कौन खाता है? वो कहते हैं पागल है,
तो पालक नहीं हालांकि उसमें इंतहाई B12 है, ठीक है। जिन लोगों को शुगर है वो मैं कहता हूँ हफ्ते में 2 बार उसका जूस निकाल के भी अगर पी लें, पालक उबाल के भी खा लें। इसके अलावा कलेजी में बहुत B12 है, बीफ में बहुत B12 है, ठीक है। और ये सीजनल जो फ्रूट सब्जियां होती हैं अगर इसको यूज़ करते हैं, बच्चे खाना नहीं चाहते ना। टेस्ट डेवलप नहीं किया हुआ डॉक्टर साहब? टेस्ट मुख्तलिफ तरीक़ों से अगर हम उनका डेवलप करें तो हमें ये किसी भी विटामिन के केमिकल विटामिन लेने की ज़रूरत ही ना पेश है। लेमन कितना बाज़ार में है, आप देखें, विटामिन C दें बच्चों को, ये है। और बरसात का मौसम में लेमन का हर चीज़ पे लेमन डाल के खाएं। आप अगर खा रहे हैं सैलड, अच्छी तरह लेमन डालें, सालन खा रहे हैं उसमें भी डाल लें, अगर फ्रूट चाट कर रहे हैं तो उस पर भी डालें, नींबू पानी बना के नींबू पानी ज़्यादा पिएं, ठीक है। तो ये हर चीज़ में बरसात के मौसम में कम से कम ताज़ा खाना उतना ही खाना जितना दिन में पका लिया, फ्रिज में स्टॉक किया हुआ कोई खाना भी ना खाएं, क्योंकि ये जो महीने हैं ना बरसात के, इसमें गैस्ट्रो बहुत ज़्यादा, डायरिया, मोशन, उल्टियाँ जो है ये आपको वीकनेस की तरफ लेके जाते हैं। फिर सेल्फ मेडिकेशन में हम देखें कि हमें थकावट होती है, हम समझते हैं हमारा विटामिन D लेवल ख़त्म हो गया, हम विटामिन D के सप्लीमेंट खाना शुरू करें। ज़्यादा जब खाएंगे तो किडनी में स्टोन होंगे, ये भी लोगों को नहीं पता। वो धड़ाधड़ खाई, एक दफ़ा किसी ने बता दिया, वो सारे साल कब से खा रहे, भाई 2 साल हो गए। मैं क्या भाई अल्ट्रासाउंड करवाएं जी, इधर भी बोझ होता है, इधर भी बोझ होता है, वो पथरियाँ निकल रही। तो उसकी एक ख़ास लिमिट होती है, आपने एक मखसूस हद तक उसके आपने खाना कुछ है। यूनिट होते हैं, किस बीमारी के हिसाब से अपने डॉक्टर के पास गए हैं, वो हफ्ते बाद डोज लेनी है या 10 दिन बाद लेनी, वो आपका डॉक्टर ही बता सकता है। आपने पकड़ी और रोज़ाना खानी शुरू कर दी, तो ये ना करें। उसमें ये है कि सीजनल जो चीज़ें हैं, एक्सरसाइज, वॉक, पूरी नींद का होना, ये आपकी याददाश्त और मेमोरी को जो है, हमारे कम से कम 20 से 25 साल का नौजवान जो है, बच्चे बच्चियाँ, इनमें बहुत सारी डेफिशिएंसीज हैं, ठीक है। वो ये समझते हैं कि दिमाग को ताकत मिलती है खाने से, दिमाग को आप वॉक एक्सरसाइज से भी ताकत दे सकते हैं। जो खाया है उसको डाइजेस्ट भी तो करना है। जब आपका सीन चेंज होता है ना, तो आपका दिमाग फ्रेश होता है। जैसे आप हिली एरियाज़ में जाते हैं, ग्रीनरी देखने से आपकी आंखों को बहुत ज़्यादा सूदिंग इफेक्ट आता है, आपके माइंड को, पूरी बॉडी को जो है, वो आदमी खुश होता है कि यार मैं ग्रीनरी को देख रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें हमने छोड़ दी हैं। सही। हम वो कुएं के मेंढक बने हुए हैं कि सुबह उठ के वही काम सारा दिन करें, भी अपनी जगह रिप्लेस कर लें, थोड़ा चेंज कर लें, ताकि आपको जो है वो बेहतरी की तरफ जो है, आपकी सोचने समझने की सलाहियत बेहतर हो, अर्लियर एज में आपको ब्रेन फॉग ना हो। डॉक्टर के पास पहुंच जाते हैं, डॉक्टर साहब ब्रेन फॉग, वो पढ़ लिया तो वही कही जा रहे हैं। ब्रेन फॉग हो रहा। नौजवान मतलब जो आजकल हम यंगस्टर्स में सुनते हैं, अब ये जैसे कि हम बात कर रहे हैं, बात करते करते भूल जाएंगे कि अगली बात हमने क्या करनी थी, या अगर बीच में कहीं कोई कॉल मैसेज वो देख रहे हैं, इधर उधर कोई बात हुई है तो भूल जाएंगे हम बात क्या कर रहे थे। तो ये भी बड़ा इशू आ रहा है। जी बिल्कुल, मैं भी पहले हम इसको जो ना फॉर ग्रांटेड लेते हैं, भूलने को ना, हम किसी डॉक्टर से नहीं कंसल्ट करते, हम किसी साइकेट्रिस्ट के पास, किसी माहिर नफ्सियात के पास नहीं जाते, ठीक है। हम भूल रहे हैं, सबसे पहले हम नाम भूलना शुरू कर देते हैं, फिर हम चेहरे भूलना शुरू कर देते हैं, फिर हम रास्ते भूलना शुरू कर देते हैं। जब आप नाम भूलना शुरू कर दें तो आप देखें कि कुछ तो साइन एंड सिम्टम आपकी बॉडी में नए आ रहे हैं, जिसको आप अपने डॉक्टर से शेयर करें। वो लोग जो अपने चीज़ें अंदर रखते हैं, उनको बहुत जल्द ऐसी चीज़ें जो हैं चिमड़ जाती हैं। मतलब जो शेयर नहीं करते, जो शेयर नहीं करते, खुद ही सवाल खुद ही जवाब, जो अंदर ही अंदर करते जाते हैं, ये ऐसे बच्चे बहुत हैं हमारे पास। मतलब जो खुलना नहीं चाहते, जो बताना नहीं चाहते, अपने पेरेंट्स से बहुत रिजर्व रहते हैं। रिजर्व रहने से मैंने कि एक फियर है ना, एक प्रोग्राम में मैंने बात की थी, हर वो बंदा जो है वो साइको है जिसको कोई फियर है। हर वो बंदा साइको है। ये नहीं कि हम कहते हैं भाई वो साइको है, तुम साइको, मैं साइको, जिसको कोई डर है। हाँ, हम ये कहते हैं कि वो पागल है ना, साइको को हम पागल में ले लेते हैं। मगर इजी बताने के लिए हर वो बंदा जिसको कोई ना कोई डर है वो साइको है। और आप मैं भी इर्द गिर्द सराउंडिंग में देखें, हर बंदे को खौफ लगा, ठीक है, अपने फ्यूचर का, आज कितनी अर्निंग करनी है, आज क्या खर्च कर दिया, कैसे ले लिया, ठीक है, उसको कैसे जो है वो हम चक्कर दे सकते हैं दूसरे दोस्त को। ये चीज़ें बहुत है, अपना मकसद हम कैसे हासिल कर सकते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं, ये आप देखें कि आपकी जो है मेमोरी को शार्प नहीं करती हैं, बल्कि चालाकी से आप कोई चीज़ हासिल नहीं कर सकते। ऑब्वियसली नहीं। क्लेवर होते हैं ना लोग, मतलब ये कि आपसे अपना मकसद निकाल के आपको किक आउट कर देते हैं। तो उसमें ये है कि वो आपकी ज़िंदगी के लिए बेहतर नहीं है। एक दिन वो सर्कल चल के आपके पास आएगा, जो आप किसी के साथ चालाकी कर रहे हैं, जैसा करोगे वैसा। ये लिखा, अब ये जो सेइंग होती हैं, इसके पीछे 100 साल है।
2 سال بعد یہ چیزیں بنتی ہیں, تو یہ ایک دم نہیں بن جاتی, ٹھیک ہے. اس میں یہ ہے کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ کس طرح ہم اپنے بچوں کو سیو کریں. جلدی سونے والی ٹیکنیک پیرنٹس کو, بڑوں کو تھوڑی سی کرنی چاہیے. اب چھٹیوں کا یہ تو نہیں مقصد کہ آپ صبح سوئیں, بچوں کے ساتھ لگے ہوئے پوری رات جاگنا, پوری رات جاگ رہے ہیں. صبح جو ہے ناشتہ کیے ہوئے بچے سو جاتے ہیں, ناشتہ نہیں کرتے, اور 4-5 بجے اٹھ کے وہ ناشتہ فرما رہے ہوتے ہیں, کیونکہ رات ساری پھر جاگنا ہے. صبح نوزیا وامٹنگ جو ہے, اب مطلب یہ کہ اگست میں اسکول کھلنے ہیں 14-15 سے. اچھا دیٹ سیزن کے دیکھیں نا بچے, ایون ینگسٹر جو ہمارے جن زی الفا, ان کی ہم بات کریں تو عجیب سے وہ چڑچڑے ہیں, ان کا موڈ مزاج بہت ہی کوئی عجیب سا دیکھنے کو مل رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی مرضی کی چیزیں کرتے رہیں تو وہ ٹھیک ہیں آپ کے ساتھ. آپ نے ذرا انہیں کہا کہ بیٹا یہ آپ کے لیے اچھا راستہ نہیں ہے, تو وہ آپ کے خلاف ہو گئے. چاہے آپ بڑی بہن ہیں, بڑے بھائی ہیں, بڑی اماں ہے, دادی اماں ہے, نانا ابا, کچھ بھی آپ, ایون کہ اس کی مدر ہے, آپ اس کی فادر ہیں, وہ آپ سے بھی جو ہے نا اونائڈ ہو جائے گا, اور وہ آپ سے مرضی کے آپ اگینسٹ کیوں چلے گئے, وہ آپ سے شیئر نہیں کرے گا نا. جو بچے اپنے پیرنٹس کے ساتھ, اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر نہیں کرتے, آپ نظر دوڑائیں, ان کے پرابلم زیادہ ہوتے ہیں. کیونکہ آپ کا جب دکھ شیئر ہو جاتا ہے نا, تو پھر آپ ہلکے ہو جاتے ہیں, ایزی ہو جاتے ہیں. آپ دیکھیں 2 بندوں سے یا زیادہ بھی لوگوں کو نہ جا کے بتائیں, اپنے جو قریبی ہیں پرسنل, دوسرے لوگ تو مذاق بھی بنا دیتے ہیں نا کہ ہر روز اس کی ایک ہی رٹ ہوتی ہے کہ میں نے یہ کرنا ہے, ایسے نہیں ایسے, وہ پھر آپ کا مذاق بلی کرتے ہیں. آپ دیکھیں کہ آپ کے ساتھ کانفیڈنٹ گھر میں کون سا, بڑی بہن, بھائی, امی, ابو, کوئی تو ہوتا ہے نا. کوئی تو ہوگا. آپ ضرور روزمرہ اس سے پوچھیں بیٹا آج دن کیسا گزرا, اور آپ کو کوئی پرابلم تو نہیں آ رہی ہے. دیکھیں اس کو کانفیڈنس دیں گے, اور کانفیڈنس ہی دماغ مانتا ہے. اگر آپ میں کانفیڈنس نہیں ہے, دماغ آپ کی میموری ختم کر دے گا. کانفیڈنس آپ کو یہ ہے کہ میں نے 5 وقت نماز پڑھنی, اللہ کے حضور پیش ہونا, یہ کانفیڈنس ہے. تو آپ کا دماغ جو ہے آپ کو لے کے جائے گا اس طرف. جب آپ کا کانفیڈنس شیک ہوتا ہے, آپ کی میموری شیک ہو جائے گا. تو یہ تو عام طور پہ آپ دیکھیں کہ شیک ہی شیک چل رہا ہے, ملک شیک بن گیا, میموری کا تو ملک شیک بن گیا, ظاہر ہلا کے رکھ دیا. اچھا وہی آپ والی بات ہے نا جو شروع میں آپ بات بھی کر رہے تھے کہ ہم اس چیز کو بہت لائٹ لے رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کوئی بات بھول گئی ہے یا میموری لاس, کسی کے پاس نہیں جاتے بتانے کوئی بھی اس چیز کو دیکھے. کتنے لوگ سیریس لے کے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہوں گے کہ ہمیں بھولنے کی بیماری ہے, یادداشت کی یہ کمی آ رہی ہے, میموری لاس ایشو آ رہا ہے. کتنے لوگ ڈاکٹر سے کنسلٹ کرتے ہیں. اس کی ٹیکنیکس تھوڑی سی یہ ہے کہ الٹی گنتی گنیں اور الٹا چلنا شروع کریں پارک میں نا, 100 قدم آپ کوشش کریں, اس سے بہت زیادہ شارپنیس جو ہے وہ 10 9 8 7 6 100 سے شروع کر لیں, فوراً پتہ چل جائے گا. پھر آپ ایک ڈائری رکھ لیں, ڈائری میں جو ہے وہ آپ چیزیں لکھیں کہ صبح سے شام تک آپ نے کیا کیا, اور دیکھیں چیک کریں کہ کون سی چیزیں اگلے دن آپ بھول گئے تھے. آپ کو وہ صفحہ یاد آئے گا, یار یہ تو میں نے مینشن ہی نہیں کیا تھا. تو یہ ایک چھوٹی سی چیزیں پہلے لوگ لکھا کرتے تھے ڈائریاں روزانہ رات کو, اب تو پتہ بھی نہیں ہے, ہمارے بچوں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ اب فون میں نوٹس آ گئے ہیں نا, اب اس میں ہم لکھتے ہیں. چلے اسی پہ لکھیں تو صحیح نا. تو اس میں لکھیں کہ آپ کیا اچھی ہیبٹس ہیں, بیڈ ہیبٹس کیا ہیں, گڈ ہیبٹس ہے, بیڈ ہیبٹس, اس کو بھی آپ دیکھیں, کلیریفائی اپنی زندگی سے نکالتے جائیں. بیڈ پیپلس اور گڈ پیپل دونوں کو آپ دیکھیں کہ کون آپ کے ساتھ سپورٹیو ہے, جو آپ سے صرف اپنا مقصد پورا کر رہا ہے, اس کو ریلیز کرتے جائیں آہستہ آہستہ. کینہ حسد نہ رکھیں, بغض نہ رکھیں, مگر تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائیں. بڑا رول ہے اس میں لیگ پولنگ جو ہے ہمارے ملک میں بہت زیادہ ہے. اسکول میں, آفس میں, جہاں آپ چلے جائیں لیگ پولنگ ہے. کسی کو پھلتا پھولتا ہم نہیں دیکھ سکتے. اچھا یہ بھی تو وہی بات ہے نا, یہ لیگ پولنگ کا جو آپ ذکر کر رہے ہیں, مطلب اپنے آپ پہ اعتماد نہ ہونا, سیلف کانفیڈنس, خود اعتمادی کی کمی. پھر آپ کی شیک ہوگی نا میموری. میں نے جیسے کہا کہ دماغ کانفیڈنس مانگتا ہے, تو پھر آپ کی میموری اچھی ہوتی ہے. If you are confident تو آپ کو کوئی ایشو نہیں. ایگزیکٹلی. آپ دیکھیں, آپ لوگوں کو اسٹیج کا فیئر ہے, اسٹیج پہ جا کے 2 باتیں نہیں کر سکتے. ہاں, ورنہ بڑے 30 بار خان بن گئے, جیسے اسٹیج پہ گئے فارغ ہو گئے. اسکول میں ٹیچر نے بلا لیا اسٹیج پہ کہ بھئی کوئی پوئم ہی سنا دو, ادھر بھی شیک ہو گیا, کوئی تقریر ہی کر دو, کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو یہ اس کی وجہ سے ارلیئر ہوڈ جو ہے وہ بچوں کی میموری لاس ہونا. یہ چیزیں آپ گھر میں ٹھیک کر سکتے ہیں. بچے کو بتائیں کہ بیٹا یہ اس طرح ہوتا ہے, اس طرح ہوتا ہے, شیشے کے سامنے کھڑا کر دیں کو بولو یار یہ میں نے آپ کو ٹاپک دیا, کچھ بولو. وہ دن بہ دن جو ہے وہ گرومنگ کی طرف جائے گا. اچھا میں اوبیسلی ماں کے پیٹ سے تو کوئی سیکھ کر نہیں آتا. یہ جو اپنے شیشے کی بات کی, ایک استاد تھے, وہ دنیا میں نہیں ہے, اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے, جنہوں نے مجھے سکھایا کہ یہ ہوسٹنگ یا اینکرنگ آپ نے کیسے کرنی ہے. اوبیسلی آپ سیکھنے سے آپ وہ چیز آتی ہے, لیکن انہوں نے مجھے کہا کہ دیکھیں جب اگر آپ یہ امید کرتے ہیں نا کہ سوسائٹی میں لوگ آپ کو سکھائیں گے,
تو یہ بڑا ریئر ہے. ریئر ہے. کوئی خوش قسمت ہو جو کہے کہ ہاں اس کو سکھا دیتے ہیں یا اس کا بھلا ہو جائے گا, اس کو بس میں ادب ہوتا تھا ہمارے ٹائم میں, آج کل کدھر ہے؟ اب ایسا نہیں ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہتے کوئی بھی ٹاپک لے لیا کرو, شیشے کے سامنے کھڑا ہو جانا اور اس کو بولنا پڑھنا, تمہیں اندازہ ہوگا تمہاری پچ کا, ٹون کا, باڈی لینگویج کا, آئی کانٹیکٹ کا, تمہیں خود اندازہ ہوگا, تمہارا شیشہ تمہارا بہترین استاد ہوگا. آپ کو فرق پڑا؟ Obviously. تو یہی میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے بچوں میں چیزیں نہیں ہیں, ہم لوگ خود بھی سکھانا بھول گئے. بالکل. ہم کر رہے تھے یادداشت کی کمی, اور ابھی بریک پہ آنے سے پہلے میں نے ڈاکٹر صاحب سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب ہم نے بریک کہاں کی تھی بات کو, یعنی کہ کہاں پہ ہم نے بات کاٹی تھی, روکے تھے ہم. اب یہ ہوتی ہے یادداشت کی کمی, بات کو بھول جانا. تو ایک دم سے ہم نے کہا پتہ نہیں, پھر سڈن یاد آ گیا, اور وہ بھی ڈاکٹر صاحب کو یاد آئے. اٹ مین کہ ان کی میموری بڑی شارپ پہ شک پہ ہم بات کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب کہ یہ جو ڈائمینشیا کا جو پیشنٹ ہے اس کی ہم بات کر رہے تھے کہ اس کو شک و شبہ ہو جاتا ہے کہ یہ مجھے کچھ پانی میں مکس نہ کر دے, وہ کھاتا ہی نہیں ہے کسی کے ہاتھ سے, اور اس کی میموری جو ہے نا وہ لاس ہونا شروع, اس کو کانفیڈنس کی ضرورت ہوتی ہے. بعض لوگ غصہ کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا بابا بابی ہمارے پیچھے پڑ گئے ہیں, جان بھی نہیں چھوڑ رہے, کچھ کھا بھی نہیں رہے, اور الٹا ہم پہ ہی شک کر رہے ہیں. تو اس کا جو ہے نا پراپر دنیا میں کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے. مینج جو ہے اچھی ادویات دی جائیں, اچھے سائیکیٹرسٹ کو دکھایا جائے, تو لائک شوگر مینیج ہوگی, ایسے ہی ہے. وہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ اس کے نیورونز, ہمارے بہت زیادہ نیورونز ہیں, چھوٹے چھوٹے سے کروڑوں سے بلب لگے ہوئے ہیں, وہ بجھ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو آن کرنا پھر ذرا مشکل ہو جاتا ہے. تو وہ ڈاکٹر کے پاس, یہ آسان لفظوں میں اس لیے سمجھا رہا ہوں لوگوں کو سمجھ آ جائے, تو اس میں یہ ہے کہ اس کے ساتھ بیہیویئر جو ہے بڑی ہمدردی والا اس پیشنٹ کے ساتھ رکھنا چاہیے, کیونکہ اس کے بس میں کچھ نہیں ہوتا. اس کو پرانی چیزیں تو یاد ہوتی ہیں, نئی چیزیں نہیں یاد ہوتی. وہ 1970 کی تو بتا دے گا آپ کو, تو یہ 2026 کی نہیں بتائے گا. آج جو آپ نے اچھا کرنٹ نہیں پتہ چلتی, 2060 کی 1960 کی بتا دے گا. اگر اس کی عمر 70-80 سال ہے تو وہ 50s کی باتیں آپ کو بتا رہا ہوگا کہ ایسے ہوتا ہے, 80s کی باتیں بتا رہا ہوگا. تو اس کو کرنٹ سچویشن جو ہے نہیں ہے, تو اس کے بس میں کچھ نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بیماری, آپ اچھے سائیکیٹرسٹ کو دکھائیں, اس کی نیند پراپر کریں, اور اس میں یہ جو شک و شبہ اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں کہ مجھے کچھ یہ کر نہ دیں, وہ اس وجہ سے بھی کچھ نہیں کھا رہا ہوتا. پھر بڑی ٹیکنیک کے ساتھ اس کا جو ہے وہ ڈاکٹر ہی ٹریٹمنٹ کرتا ہے. اور جو سیل ڈیڈ ہو چکے ہوتے ہیں, اس میں آپ کے جو جسم کے سیل ہیں اس میں بھی میموری اب ہے. یہ نہ سمجھے کہ دماغ میں اسٹاک ہو رہی ہے, ہر جسم کے سیل میں آپ کی میموریز ہیں. تو وہ اس کی اسی طرح آپ کیئر کر سکتے ہیں جب اچھی ایکسرسائز, اچھا کھانا, دیسی کھانا, انگریزی کھانا نہ دیسی. صبح اٹھ کے برگر بریڈ جو ہے یہ انتہائی خطرناک ہے. یہ بھی تو میموری خراب کر رہا ہے. اتنا سا پیڑا جب آپ لیتے ہیں آٹے کا, تو اس میں جو ہے وہ اتنی بڑی بریڈ کیسے بن گئی؟ اس میں ایک کیمیکل ڈالا جاتا ہے جو کہ اس کو پھلا دیتا ہے, اور صبح ہم شوق سے بچوں کو بھی دے رہے ہوتے ہیں, خود بھی کھا رہے ہوتے ہیں. آپ کی گٹ ہیلتھ, کچھ عرصے بعد بچوں کو کانسٹیپیشن ہونا شروع ہو جاتا ہے, گٹ ہیلتھ خراب ہو جاتی ہے. گٹ ہیلتھ سے بھی آپ کی میموری جو ہے وہ لاس ہوتی ہے. جس کا اسٹامک ٹھیک نہیں ہے اس کی بھی میموری خراب ہوگی. آپ کا انزائٹی, سٹریس, ہر گھر میں ڈپریشن آپ کے معدے کو اثر انداز کرتا ہے, پھر آپ کے دماغ کو وہ ڈیمیج کرنا شروع کر دیتا ہے. جب تک آپ موٹے آٹے کی روٹی نہیں کھائیں گی, سفید نان, نہاری, پائے, چنے صبح ناشتوں میں عام چل رہے ہیں, تو یہ آپ کی گٹ ہیلتھ کو خراب کرتے ہیں. اور آپ کو جیسے میں نے بتایا کہ ہمارے گھر میں رس اور بریڈ, فریکوینٹ انڈے یوز کر رہے ہیں, جیم, جیلیاں مختلف کیمیکل کی, جس کے اوپر 2-2 سال کی ایکسپائری ہے. آخر کوئی تو کیمیکل ہے نا جو کہ اس کو خراب نہیں ہونے دے رہا, تو ہمیں وہ خراب کر رہا ہے. شیشی میں جیم نہیں خراب ہو رہا, ہم خراب ہو رہے ہیں دہلی کی بنیاد پہ. وہ نہیں خراب ہو رہا. مطلب یہ کہ چکن سپریڈ لے لیں, اب پاؤچ میں آ گیا, پاؤچ کے اندر آپ دیکھیں کاٹ کے تو ایلومینیم پیکنگ ہے. ایلومینیم جو ہے بیسیکلی لیڈ, پوائزن کاز کرتا ہے. جو ایلومینیم کے گھروں میں برتن یوز کرتے ہیں, جو لوگ سیل والی گھڑی یوز کرتے ہیں, ان کا باڈی چارج رہتا ہے. اور کبھی آپ کو ہیڈک ہو تو سیل والی گھڑی اتار کے رکھ دیں, آپ کو فوری ہیڈک ٹھیک ہو جائے گا, کیونکہ باڈی سارا دن چارج ہو رہی ہوتی ہے. آٹومیٹک گھڑیوں کا رواج کم ہو گیا, اس میں سیل والی گھڑی کا جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ سستی ہے تو لوگ وہی پہن رہے ہیں. تو اس میں آپ یہ دیکھیں کہ سکن کا کینسر, اسٹامک کا کینسر بہت زیادہ بڑھ گیا. آئے دن ہم سنتے ہیں کہ اس کو سکن کا کینسر ہو گیا, اس کو اسٹامک کینسر تو بہت عام ہو گیا. جب سے ہماری زندگیوں میں یہ ایسے سالٹ آ گئے ہیں جو کہ بین ہے, وہ اب اس کے بغیر آپ کا فاسٹ فوڈ تیار نہیں ہوتا.
टेस्ट लाना है टेस्ट लाना है, उसमें तो टेस्ट लेस तो फिर कोई भी नहीं खाएगा। अच्छा, एक और चीज़ बताइएगा डॉक्टर साहब, मार्केट में देखा जैसे ये सप्लीमेंट्स की, मल्टी वाइटामिन्स की बात करें, इसी तरह मेमोरी बूस्टर भी हमें सुनने को मिलता है, तो ये सही है? सही तो कोई भी नहीं है। अगर आप देखें कि 40 और ऑर्गेनिक चीज़ों के कुछ भी अच्छा 40 नहीं। और 50 के दरमियान अगर आप हो गए हैं हाँ। और डॉक्टर के पास गए हैं तो उसने कहा है तो फिर आप ले लें। ठीक है। अब कुछ ऐसे सप्लीमेंट हैं जो खुद से लोग ले ही जा रहे हैं, दूध में डाल के पीते जा रहे हैं। भाई आप दूध अकेला ही पियो, वो इतना बड़ा सप्लीमेंट है। वो खुद, हाँ। वो शहद आप तो आजकल खालिस दूध कहाँ से मिलता है डॉक्टर साहब? मैं ये भी तो कह रहा हूँ ना कि आप डेयरी प्रोडक्ट्स का जब हम जिक्र कर देते हैं तो मिलता नहीं है। अब कुछ ऐसे फार्म हाउसेस सराउंडिंग में बने जहाँ से 100 गाय है, 100 भैंस है, वो आपको सामने दे रहे होते हैं। वो थोड़ा सा कॉस्टली देते हैं मगर सामने आपके दूध वो आ रहा है। अगर हिम्मत है तो ले आया करें। थोड़ा दूर भी पड़ता है। डब्बों के दूध ना यूज़ करें, जो डब्बों पे साल की एक्सपायरी है ना, वो काइंडली दूध नहीं है, ठीक है। वो बस अजीब सी चीज़। इवन जो खुला दूध मिलता है ना, वो भी यकीन जाने उसमें भी केमिकल है। आप ये हमारे घर में ये चीज़ एक्सपीरियंस हुई है। होता है, बिल्कुल होता है। आप देखें कि वो चिकनाई ऊपर आ रही होती है, उसमें घी गंदी किस्म का वो यूज़ किया जाता है, सर्फ यूज़ किया जाता है, मुख्तलिफ केमिकल। अच्छा, एक केमिकल मिल रहा है बाज़ार में, उसकी वीडियो भी मैंने देखी, वो काला है, थोड़ी देर बाद वो दूध बन जाता है, काला स्याह है। तो ऐसा है, थोड़ी देर बाद उसको वॉशिंग मशीन में डालते हैं। मुख्तलिफ नहीं आए हैं, मतलब फिल्में आई, हमें तो इतनी रिसर्च में नहीं। तो वो बन भी रहा है आपके वॉशिंग मशीनों में। वो डाल के पानी डाल देते हैं, थोड़ी देर बाद वो दूध बन जाता है। तो लोगों को मतलब इस पे अब जो फूड अथॉरिटी हमारा डिपार्टमेंट है, वो बेचारा काफ़ी बहुत काम कर रहे हैं, लेकिन लोग नहीं बाज आते। मनों टनों के हिसाब से दूध जो है रावी किनारे वो बहा रहे होते हैं पूरे, मगर फिर वो बन के जुर्माना हो रहा है, लेकिन लोग नहीं बाज आ रहे। अब आप ये देखें कि इतनी गायें भैंसें नहीं है जितना हम दूध कंज्यूम कर रहे हैं, ये कहाँ से आता है? तो जगह जगह पे जो है ना इसके ठिये बने हुए जहाँ से दूध बन के आता है। आपको वो सुबह दूध वाला दे के जाता है, वापसी पे कोई ऐसा केमिकल ले जाता है बना के अगले दिन। फिर लिटरली ये हम कहते हैं ना, चले खुला दूध वाला वो आ रहा है, चलो उससे दूध ले लेते हैं, वो भी मिलावट वाला है। जितनी केमिकल हमारी ज़िंदगियों में मैविश है, आप तो फिर हमें बताएं कि मेमोरी लॉस का प्रॉब्लम नहीं होगा? इसी वजह से मेमोरी लॉस हो रहा है ना हमारे यंगस्टर्स में बहुत ज़्यादा है। हड्डियां कमज़ोर हो रही है क्योंकि जो दूध पी रहे हैं वो तो केमिकल है। वीकनेस आ रही है क्योंकि केमिकल, हर चीज़ में केमिकल है। और हमारे बच्चों को वही चीज़ पसंद आती है। अब मोटे आटे की रोटी दें, वो नहीं खाते, नहीं खाएंगे। फिर नान मंगा के दें। और चिकन के पीछे पड़े हुए, चिकन में क्या ग़िज़ाइयत है, ठीक है। मटन उन्होंने नहीं खाना, बीफ का कीमा खाएं। बच्चों को देखें, उनका HB लेवल एनीमिक बहुत है हमारे बच्चे। जब आप में खून की कमी आएगी, आपकी मेमोरी लॉस होगी। 12 से ऊपर हीमोग्लोबिन आपका होना चाहिए, मेल फीमेल। प्रेग्नेंट औरतों का इससे भी ज़्यादा होना चाहिए। अल्लाह ताला की नेमत आम मैंगो जो है, इसको आप खाएं। 1 गिलास नीम गर्म दूध, ये नया खून बनाता है आपका। और प्लम जो ये है, आड़ू आजकल आया हुआ है, ठीक है, पीच है, फिर आपकी खुबानी है, एप्रिकॉट, इसको आप इस्तेमाल करें। आलू बुखारा बहुत अच्छा है। 5-6 जिसको कहते हैं ना जिगर की गर्मी है, वो डेली आलू बुखारा, खुश्क आलू बुखारा 7 दाने भिगो दे 1 गिलास में, सुबह मसल के पी ले, गर्मी नहीं लगेगी। तो ये चीज़ें जो हैं आपको फ्रूट की शक्ल में अवेलेबल हैं। और आजकल तो दवाइयों के पीछे क्यों भागो? दवाइयाँ क्यों लेनी है? इसमें देखें आपको विटामिन C फुल है। टमाटर हर घर में मौजूद है, उसका ऊपर से छिलका उतार के उसको शेक करके अगर आप पी लेते हैं तो ये भी आपका नया खून। डॉक्टर साहब, मसला ये ना, मेहनत नहीं करना चाहते हम। कहते हैं बनी बनाई गोली मिल जाए कि चलो पानी के साथ उसको खा लेंगे, बात खत्म। एक और मुझे बात बताइएगा, हम मुझे अपने वो बचपन की वो चीज़ याद आई। हम मुख्तलिफ कहानियों, वो छोटी छोटी कापियाँ मिलती थी, वो कहानियाँ पढ़ते थे, उसमें बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पहेलियाँ होती थी। वो हम एक दूसरे के साथ ये गेम खेलते थे, या और काफ़ी सारी याददाश्त को बेहतर करती थी ना, रिकॉल करते थे। हाँ, तो हम ये चीज़ करते थे, तो ऑब्वियसली वो याददाश्त हमारी सही रहती थी। आज के बच्चों में, नौजवानों में हम देखते हैं ना, वो पहेलियाँ अगर कोई एक वो कर ले ना, उनसे बात कर ले या पूछ ले, उन्हें पता ही नहीं होता, या वो मुहावरे होते थे, इसको पूरा करें, वो चीज़ें, तो ऑब्वियसली हम वो दिमाग लड़ाते थे। लेकिन अब वो चीज़ें हैं ही नहीं। जब अब तक आप ये वो जो मुशक्क़त होती थी, मुशक्क़त करेंगे तो आपकी मेमोरी जो है वो अच्छी रहेगी। रिकॉल करते रहें पुरानी चीज़ों को। जब रात के टाइम कुछ 1 घंटा अपनी फैमिली को सब लोग देंगे, आप पुरानी बातें याद करेंगे, रिकॉल करेंगे, तो आपके बच्चे को सीखने की काफ़ी चीज़ें, अपने स्कूल के ज़माने की, अपने कॉलेज के ज़माने की बच्चों को चीज़ें शेयर करें
کہ ہمارے بزم ادب تھا, ہمارا پی ٹی پیریڈ تھا, ہماری یہ ٹیچر فیوریٹ ہوتی تھی, ہم کہتے تھے یہ ٹیچر ہمارے ساتھ ہی رہے. بچے خوش ہوتے تھے نا کہ یہی ٹیچر ہم لینا چاہتے ہیں. اس کے لیے جو ہے نا گورنمنٹ کو چاہیے کہ رات کو 10 بجے انٹرنیٹ بند کر دے. ہاں وہ بند کریں تو میں سمجھتا ہوں کافی لوگ سو جائیں گے. تو پھر لوگ سوئیں گے بھی اور فیملی سے بیٹھیں گے بھی. گھر کے لوگ اچھے ہوتے ہیں. صبح 6 بجے آن کر دیں, صرف 8 گھنٹے کی دوری میں آپ اپنے قوم کو بچا سکتے ہیں. آپ کی آج کی اپنا جو آپ نے تفصیل سٹارٹ میں بتائی کتنی اچھی ہے, کتنے جرمانے آسٹریلیا نے رکھ دیے ہیں. دوسرے ملک بھی اس کی تقلید کرتے ہوئے پاکستان کو بھی کچھ سیکھنا چاہیے. پاکستان کو بھی چاہیے کہ چلیں 10 بجے نہیں تو 12 بجے بند کر دیں بھائی, صبح 6 بجے آن کر دیں. کال سسٹم کھلا رہے کیونکہ انٹرنیٹ خوشی غمی جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہے. جو میں سن رہا وہ کہیں گے یہ ہمارے دشمن ہیں. نہیں دشمن نہیں, ایک اچھی سجیشن, دوست ہے, ایک اچھی سجیشن ہے. آپ کے بچے سیف رہیں گے, آپ خود سیف رہیں گے. کیونکہ کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بھی نہیں سوتے, صبح انہوں نے اپنے آفیسز بھی جانا ہوتا ہے اور آفس میں جا کے وہ سر ٹیک کے سو رہے ہوتے ہیں. آپ چڑچڑے ہو جاتے ہیں نا, نیند پوری نہیں ہے, آپ کے جسم میں تھکاوٹ آ جاتی ہے. پھر آپ کا دماغ وہ کام نہیں کرے گا, اپنے فائر ورک کرنا ہے. جس طرح ہم دیکھیں نا, ہم نے بولنا ہے, اگر ہماری نیند پوری نہیں ہوگی تو ہمارا دماغ کیا خاک کام کرے گا. بالکل برین فوگ آئے گی, برین فوگ آئے گا. پھر ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا, کیمرہ سمجھ بھی نہیں آئے گی نا کرنا کیا ہے, سمجھ بھی نہیں آئے گی. آپ نے کوئی بھی وائٹامن اگر کھانا ہے تو کائنڈلی اس کا پہلے ٹیسٹ کروائیں اپنے ڈاکٹر سے پوچھ کے. وائٹامن ڈی لیول, کیلشیم لیول, B12 لیول, یہ تھوڑے سے کاسٹلی بھی ہیں. کوئی بات نہیں, صحت کے دیکھیں نا, جہاں آپ اتنے مہنگے مہنگے کپڑے خرید لیتے ہیں. ہیلتھ بجٹ نہیں نا بناتے, ہمیں تکلیف ہوتی ہے کہ 20,000 کے ہم ٹیسٹ کروا لیں, اس کے سوٹ نہیں آ جائیں گے 3-4 تو وہ پہن لیں, زیادہ بہتر ہے. ڈاکٹر صاحب پچھلے دنوں میں نے ٹیسٹ کروائے تھے, میرے 3 مہینے ہو گئے, میں نے مکمل باڈی چیک اپ ٹیسٹ کیا تھا, تقریباً 25,000 کے ٹیسٹ ہوئے تھے. آپ کو تو سہولت حاصل ہے نا, تو آپ کرا سکتی ہیں. تو وہ اس میں وہ سارے تو یہ ہے کہ ہر بندے کو سہولت حاصل نہیں ہے. آج کل مختلف جو ہے وہ لیب والوں نے آپشن لگائے ہوتے ہیں کہ 8,000 میں مکمل ٹیسٹ, 7,000 میں مکمل ٹیسٹ. ڈاکٹر فیملی کو ایج ہوتا ہے, ہاں بالکل ایج ہوتا ہے, تو اس میں یہ ہے کہ ضرور فائدہ اٹھائیں. ٹھیک ہے, بالکل جہاں ہونا چاہیے فائدہ وہاں اٹھائیں. ڈاکٹر صاحب پیغام دے دیں ناظرین کے لیے. جی پیغام میں بھی یہ ہے کہ اپنے بچوں کو کانفیڈنس دیں, کانفیڈنس سے ان کی میموری جو ہے وہ لاس نہیں ہوگی. اچھا کھانا دیں, یہ فاسٹ فوڈ اور جلد سلانے کی کوشش کریں, جلدی اٹھیں, یہ صحت کی نشانی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. بالکل ناظرین, جلدی سوئیں, جلدی اٹھیں, یہ بہترین صحت کی نشانی ہے. پھر اچھا اور ہیلدی کھانا جو ہے نا یہ بہت زیادہ ضروری ہے. کھانے کے ساتھ ساتھ اس کو ڈائجسٹ بھی کرنا ہے. کھا کے آپ نے لیٹ نہیں جانا یا بیٹھے نہیں رہنا, اس سے بھی آبویسلی صحت آپ کی متاثر ہو سکتی ہے. دیکھیں جائیں تو جہاں ہے, صحت مند رہنا اٹس ویری امپورٹنٹ. خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, اور ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.